آج کی دنیا میں جہاں میڈیا اور سوشل میڈیا ہمارے بچوں کی دینی شناخت اور ایمان کو نشانہ بنائے ہوئے ہے، امام حسین علیہ السلام ٹی وی ایک قابل اعتماد میڈیا ہے جو فیملیز کا ساتھ دے رہا ہے دینی تربیت کے لیے، ایمان اور روحانیت کو مضبوط بنانے کے لیے۔ قرآن و عطرت کی روشنی میں ہمارے پروگرام 14,000 اسپانسر میں ماہانہ رکنیت کے ذریعے اس عالمی میڈیا کی استقامت اور تسلسل کا سہارا بنیے۔ یہ کوئی خرچ نہیں بلکہ ایک روشن مستقبل کی تعمیر میں مسلسل اور باخبر شرکت ہے۔ اسی لمحے اس نور سے جڑ جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تحفہ یا علی علیہ السلام مدد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی فاطمۃ و ابیہا و بعلہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما احاط بہ علمک و ما احصاہ کتابک، لا سیما بقیت اللہ المنتظر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف۔ جس طریقے سے آپ جانتے ہی ہیں کہ بدھ کا دن گزرا، 4 ائمہ طاہرین علیہ السلام، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، امام علی رضا علیہ السلام، امام محمد تقی علیہ السلام، امام علی نقی علیہ السلام، ان چاروں ائمہ طاہرین علیہ السلام کی مہمان نوازی میں رہے آج کے دن میں۔ اور آج کی مناسبت بھی آپ کو بہترین انداز میں معلوم ہے۔ یقیناً جو اہل بیت علیہ السلام کے گھرانے پر یقین رکھتے ہیں ان کے لیے آج کی ایک بہت بڑی خوشخبری اور بہت ہی متبرک اور سعادت سے بھرپور دن کی نوید جو گزری وہ امام علی رضا علیہ السلام کی آمد پر نور کے سلسلے میں گزری۔ اور امام علی رضا علیہ السلام اللہ تبارک و تعالی
ताला की आइम्मा ताहरीन अलैहिमुस्सलाम में से 8वीं हुज्जत हैं हमारे ऊपर। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वालेह के 8वें जानशीन हैं और इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की आमद 11 ज़ुल्क़ादा और इसी तरीके से 148 हिजरी कमरी में मौला की आमद हुई और आज का दिन 29 अप्रैल 2026 ईस्वी है। और हम अपने प्रोग्राम की मुनासबत, पहले नाम तो हमारे प्रोग्राम का 14,000 स्पॉन्सर है और 14,000 स्पॉन्सर प्रोग्राम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी 4 का प्रोग्राम है और इसका मकसद जो है वो मोमिनीन को मौका फराहम करना है ताकि वो करबलाए मौला से मुर्तबित हो सकें, कॉल कर सकें, तवस्सुल कर सकें और मौला की बारगाह में अपनी हाजात को पहुंचा सकें। प्रोग्राम में मोमिनीन कॉल करते हैं और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी 4 से अपनी मोहब्बत का इजहार भी करते हैं। वो इस माने में कि चैनल के हालात कुछ अच्छे नहीं हैं, जिसकी बुनियाद पर मोमिनीन के लिए इस प्रोग्राम को रखा गया है। ज़हरा साहिबा लाहौर से हमारे साथ शरीक हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरमा ज़हरा साहिबा अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद। फी मौला अली मदद। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी 4 के प्रोग्राम 14,000 स्पॉन्सर में आपकी आवाज़ करबलाए मोहल्ला में गूंज रही है। माशाल्लाह आप हमारी मुस्तकिल कॉलर और चैनल की डोनेटर भी हैं। हम आपके शुक्रगुजार हैं। इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की मिलाद मसऊद मौला की आमद का दिन, सबसे पहले तो हम अपने जिस शहर से हम मुखातिब हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम की बारगाह में मुबारकबादी पेश करेंगे और इन दोनों मासूमीन अलैहिमुस्सलाम से मुतवस्सिल होते हुए अपने वक्त की हुज्जत दौरा इमाम साहिबुल असर व ज़मा अलैहि आलाफ तहियत व सना की बारगाह में तहनीयत व तबरीक पेश करेंगे और मासूम अलैहिस्सलाम की बारगाह में तबरीक पेश करके मैं आपकी खिदमत में भी तबरीक पेश करूँगा मौला की आमद की। जज़ाकल्लाहु ताला। तमाम उम्मत मुस्लिमा को बेहक़ अली इब्न मूसा रज़ा बेहक़ इमाम ज़मा अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दिन की बरक़ात व बेहतरीन तरीके से अता हो और मैं अपनी ज़ियारत करना चाहूँगी और इसको हम तमाम बिल्कुल आपकी आवाज़ से हदिया करते हैं। बिल्कुल करबलाए मोहल्ला में आपकी आवाज़ गूंज रही है। करबला की तरफ रुख कर लीजिए, दिल पे हाथ रखें, खड़ी होकर नज़रें झुका लीजिए और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बुजुर्गवारी के हुजूर आंखें झुकाकर मौला को सलाम पेश कीजिए। अपनी तरफ से, अपने प्यारों की तरफ से आज की खुशी के सदके मौला हमारी हाजात पूरी करें, ये नीयत भी जहन में रखिएगा। जी बिस्मिल्लाह। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैका या अबल फज़ल अब्बास या कमर बनी हाशिम या हामिल लिवाइल हुसैन या कफील औराए ज़ैनब या साक़िय ताश करबला या बाबुल हुसैन या बाबुल हुसैन या बाबुल हुसैन। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह वल्लरवाह इल्लती हल्लत बिफराए अलैका मिन्ना सलामुल्लाहि अबतम्मा बकीत व बकियल लैलु वन्नहार वला जालहुल्लाहु आखिर लहदी मिन्ना लिज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। अल्लाहुम्मा अज्जिल वली कल फरज वल आफियत वन नफ्स। माशाअल्लाह। मौला आपकी तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए, सलामत रहें। मौला आपके तवस्सुल को अपनी जनाब में मकबूल फरमाए और आपकी जो मुश्किलात हैं मौला हल फरमाए। कि आपका अपना प्रोग्राम है, नेक्स्ट भी आपकी कॉल की मुंतज़िर रहेंगे और 14 मोमिनीन को भी ये नंबर शेयर फरमाइएगा ताकि और मोमिनीन भी इस प्रोग्राम में शरीक हो सकें और मौला से अपनी मोहब्बतों का इजहार कर सकें। इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ात गिरामी कद्र कायनात के अंदर अपने इल्म की वजह से, अपने हिल्म की वजह से
اپنی تعلیم و تربیت کی وجہ سے، اپنی توضیحات کی وجہ سے مشہور زمانہ ہے۔ امام علی رضا علیہ السلام کی سیرت طیبہ یہی تھی کہ اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کا ایک سلسلہ ہے جو چلتے ہوئے 8ویں کڑی تک پہنچا اور یہاں پر پہنچ کر سلسلۃ الذہب کے نام سے مشہور زمانہ ہوا۔ اور وہ لوگ بھی جو کہ معصوم علیہ السلام سے پہلے معصومین علیہ السلام کی عصمت کے قائل نہ تھے، ان کی بزرگواری سے دور رہتے تھے، لیکن جب بات پہنچی امام ہشتم پر تو یہاں پر پہنچ کر انہوں نے معصوم علیہ السلام کی زیارت کر کے اظہار کیا کہ یہ سلسلہ عام سلسلہ نہیں ہے بلکہ سلسلۃ الذہب ہے، یہ سونے کا سلسلہ ہے۔ ظاہری بات ہے مقصد مولا کو ایک جمادات سے چیز سے نسبت دینا نہ تھا بلکہ گران مایہ ذوات سے نسبت دینا تھا، اور نسبت اہل بیت علیہ السلام ہے ہی گران مایہ، لہذا ان کی نسبت انہی کی ذات کے ساتھ اچھی۔ بہرحال سمجھنے کا طریقہ کار ہے، سلسلۃ الذہب کے ذریعے سے امام علی رضا علیہ السلام نے یہاں پر اپنی ولایت کا اظہار فرمایا ہے، اور امام علی رضا علیہ السلام ہمارے 8ویں امام ہیں۔ بہرحال جب ہم پہنچتے ہیں، اچھا میرا جی چاہ رہا ہے، بار بار میں موبائل میں تلاش کیے ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ آپ کے ساتھ مل کر یہ زیارت بھی پڑھ دیں تاکہ ہم اپنے آپ کو محسوس کریں کہ ہم مشہد امام رضا علیہ السلام میں مولا امام رضا علیہ السلام کی جالی کے سامنے دست بستہ کھڑے ہوئے ہیں اور مولا کے قرب کو اپنے دل سے محسوس کر رہے ہیں، اور اس قرب کو دل سے محسوس کرنے کا صلہ یقیناً آپ کی زیارت کی صورت میں نکلے گا۔ آئیے دل میں آپ پڑھتے رہیے، میں پڑھتا ہوں، تلاوت کرتا ہوں، جو کہ ابن کولوے کمی نے اپنی کتاب کامل الزیارات میں لکھا ہے، اور اس زیارت کو صلوات مخصوص امام رضا علیہ السلام کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، لہذا آئیے میں تلاوت کرتا ہوں، آپ بھی ساتھ میں پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی علی ابن موسیٰ الرضا المرتضی الامام التقی النقی وحجتک علی من فوق الارض ومن تحت الثری الصدیق الشہید صلاة کثیرة تامة زاکیة متواصلة متواترة مترادفة كأفضل ما صليت على أحد من أوليائك اللهم صل على محمد وآل محمد۔ امام علی رضا علیہ السلام کی ذات گرامی قدر اللہ تبارک و تعالی نے ایسی خلق فرمائی کہ امام رضا علیہ السلام کی ذات گرامی قدر سے وہ معجزات رونما ہوئے کہ دیکھیں کافی سارے آپ نے سن رکھے ہیں، کافی ساروں کا اظہار بھی ہو چکا ہے۔ بہرحال علم تو وہی ہے، لیکن ہر پھول کی خوشبو اپنی ہوا کرتی ہے، اور ہر روز میں مولا کا ذکر ہمارے لیے نجات کا ضامن ہے، لہذا ہم جس مقام پر موجود ہیں اس وقت ہمارے ساتھ مولا کی بارگاہ میں ہمارے پروگرام میں امام علی رضا علیہ السلام علیہ آلاف التحیت و ثنا کی ذات بابرکات پر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ شامل ہوئی ہیں محترمہ صالحہ رضوی صاحبہ، جو کہ جرنلسٹ ہیں ممبئی سے۔ آئیے ہم ان کے ساتھ مل کر مولا کا جشن مناتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جناب، میں لکھنؤ سے ہوں۔ اچھا، آپ لکھنؤ سے ہیں؟ نہیں، لکھنؤ سے ہوں۔ ٹھیک، یا علی مدد؟ جی، یا علی مدد۔ مولا آپ کو سلامت رکھیں۔ جی محترم صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کی یہ محفل ایک جشن ہے امام علی رضا السلام کی ولادت کا۔ آپ سب کو دل کی گہرائیوں سے ہم سب سے پہلے مبارکباد پیش کرتی ہوں اور امید کرتی ہوں پوری دنیا میں امان قائم رہے۔ بہت بہت شکریہ مدعو کرنے کے لیے۔ سلامت رہیں مولا، آپ کو سلامت رکھیں۔ آج کے دن کی آمد کی، امام علی رضا علیہ السلام کی آمد کی آپ کو بہت بہت مبارکبادی پیش کرتا ہوں۔ آپ بہت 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 مبارک۔ سلامت رہیں۔
मैं चाहूँगा इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ात गिरामी कदर, वैसे तो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम कायनात का नूर है, मुख्तलिफुल जिहात नूर, जिस ज़माने में जिस चीज़ की लोगों के अंदर ज़रूरत रही उसके एतबार से अपने नूर का इजहार फरमाया मासूमीन अलैहिमुस्सलाम ने। बहरहाल आप जिस मौजू को अपने लिए मुनासिब समझें उस एक जहद को मुअय्यन करके उस पर गुफ्तगू फरमाइएगा। बिस्मिल्लाह। मामून जी बिस्मिल्लाह। जी, अब्बासी खलीफा मामून ने क्या कि अगर इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम को इल्मी लोगों से उन्हें बहुत बड़ा और दूर उन्होंने आलिम और ईसाई, यहूदी, मजूसी और मुख्तलिफ मज़ाहब के लोगों को जमा किया, माशाअल्लाह, उलमा को बुलाया। हर एक को यकीन था कि वो इमाम रज़ा सलाम को और इमाम रज़ा सलाम में कमी करेंगे। बहरहाल इमाम रज़ा सलाम ने पूरी दुनिया में अपना चर्चा कायम कर दिया है। सबसे पहले ईसाई खड़ा हुआ, उसने मौला इमाम रज़ा से सवाल किया। उसने सवाल किया हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से। इमाम अली रज़ा ने इंजील जवाब दिया। वो मुसलसल सवाल सलाम गोया उनको आखिर वो बैठ गया अपने मुंह के खा के और बहुत जलील और रुस्वा होकर के बैठ गया। दरबार हंसने लग गए। फिर एक यहूदी आलिम खड़ा, उसने अपने आप को सोचा कि अब मैं को हरा ही दूंगा, मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम को। उसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के हवाले से सवाल किया। इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम ने तौरात का हवाला सवाल करता सलाम उसको जवाब देते थे। बिला सवाल और जवाब की तकरार के यहूदी आलिम को भी चुप होके बैठना पड़ा। एक मजूसी आलिम खड़ा हुआ, उसने भी मौला को से सवाल किया। उसने खुदा और कायनात के बारे में पेचीदा सवालात किए। रज़ा अलैहिस्सलाम ने नहायत सादगी से और बहुत अक्लमंदी से उसके हर जवाब दिया। वो मुसलसल सवाल करता रहा और रज़ा अलैहिस्सलाम उसको जवाब देते रहे। बिल आखिरकार वो भी बैठ गया। अब उसके सवाल हो चुके थे, जितनी वो तैयारी कर गए थे उनके सारे सवाल खत्म। बिल आखिर उनको भी बैठना पड़ा। यह है इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम का मर्तबा, जिसे अब कोई समझता वाले इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम कि आपने किस तरह से जवाब दिया। एक बार और करता
शायद प्रोग्राम के दौरान जो बीवी की कॉल मिली हुई थी उसमें कहीं से ड्रॉपिंग आ गई है। बहरहाल हम जिस जगह पर मौजूद हैं इस मकाम पर इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के जश्न को मनाने की खातिर अपने लिए लबखंद कोशिश कीजिए कि कुछ तबस्सुम, कुछ खुशी, कुछ हंसी, कुछ नज़र, कुछ नियाज, कुछ दरूद अपने लिए आमादा ज़रूर कीजिए। बहरहाल जब भी मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की शहादत और विलादत की कैफियत हो तो उसमें हमें मासूम अलैहिस्सलाम की बारगाह के अंदर अपने मौला की बारगाह में नज़र को पेश करना चाहिए। और इसमें अच्छा वैसे मौला के काफ़ी सारे अलक़ाब हैं, मौला की काफ़ी सारी कुन्नियतें हैं। बहरहाल इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की कुन्नियत जो मशहूर ज़माना है अबुल हसन है, और इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ात गिरामी कदर से मुतालिक काफ़ी सारी चीज़ें मेरे पेश नज़र हैं, तो उनमें से मैं सेलेक्ट करना चाह रहा हूँ कि कुछ आपकी खिदमत में पेश किया जाए। अशार की ज़रूरत में काफ़ी सारे मोमिनीन ने बयान किया और काफ़ी सारे मोमिनीन ने अशार भी लिख कर भेजे हुए हैं, तो उनमें से कुछ को मैं सेलेक्ट करके आपकी खिदमत में पेश करना चाह रहा हूँ। इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ात गिरामी कदर से तवस्सुल की खातिर हम इस वक्त इस प्रोग्राम में देखिए ज़ात जब बड़ी हो ना तो अल्फाज जोड़ना बड़ा मुश्किल काम हो जाता है, हकीकत यही है। और उसके अंदर आप अपने मुख्तलिफ जिहात चीज़ों को याद करने लग जाते हैं। अब देखें हम बात कर रहे थे सबसे पहले मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के 8वें जानशीन यानी 7वें जानशीन मौला अली अलैहिस्सलाम के होंगे। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 8वें जानशीन हो जाएंगे। तो इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की जो सबसे ज़्यादा बातें हमारे यहाँ ज़िक्र की जाती हैं, एक तो मौजूदात का जिक्र किया जाता है। मौला इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम का मदीना के अंदर जब मौला की रुखसती हुई है मदीना से, उसको ज़िक्र किया जाता है मसाइब की सूरत में। और इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम जब मदीना से रुखसत होकर मर्व से होते हुए मेरे मौला जब पहुँचे हैं यहाँ पर मशहद मुक़द्दस में, तो यहाँ का जिक्र किया जाता है। मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस ने काफ़ी सारे मौजज़ात दिखाए हैं रास्ते के अंदर, जिनमें से एक तो जो निशापुर का चश्मा है वो भी मेरे मौला इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ात गिरामी कदर का एक मौजज़ा है जो आज तक रमा दवा है। जो मोमिनीन गए हैं उन्होंने काफ़ी सारे उसमें देखा भी कि उनकी काफ़ी सारी बीमारियों को शिफा मिली उस पानी से। और वहाँ पर मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के निशापुर में जिसे कदमगाह के नाम से जाना जाता है, वो पत्थर पर लगे हुए कदम के निशान हैं जो मर्दों की जानिब से शीशे में अक्सर में देखते हैं, लेडीज़ की जानिब वो सामने की तरफ से नज़र आते हैं, जो मेरे मौला ने पत्थर पर नक्शे पा सब्त फरमाए, वो मोमिनीन वहाँ पर उनकी भी ज़ियारत करते हैं। और इसी तरीके से मेरे मौला इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम ने वो मौजज़ात जो उस ज़माने में फरमाए थे वो भी काफ़ी सारे हैं, जिनमें से एक मौजज़ा मेरे मौला ने, एक शख्स आया मेरे मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के पास और कहने लगा कि मौला मैं एक रोटियां बेचने वाला हूँ, तंदूर पर रोटियां पकाता हूँ, जिसे फ़ारसी ज़बान में नानवाई कहते हैं। तो उसके मौला के पास जो आया तो मेरे मौला से कहने लगा कि मौला आप अपने दस्ते करम को इस आटे पर मस कर दीजिए ताकि मेरे रिज़्क में बरकत हो जाए। मेरे मौला के पास जो आया, मेरे मौला ने अपने दस्ते मुबारक आटे से मस कर दिया। अब वो शख्स गया और रोटियां पकाना शुरू की, लेकिन जिस मकाम पर मेरे मौला का हाथ लगा हुआ था उससे जो रोटी बनाई तो रोटी पकने में ना आई, रोटी पक गई ना। आया दौड़ता हूँ मौला ये मौला आपका हाथ दस्ते मुबारक यहाँ पर लगा तो ये आटा इसे आग असर नहीं कर रही। जी मेहनाज साहिबा गुजरात से हमारे साथ शरीक महफिल हुई हैं। अस्सलामु अलैकुम। बहुत बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। या अली मदद। मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की आमद का दिन, मौला की विलादत बा सआदत आपको बहुत मुबारक हो।
आपको भी सलामत। शुक्रिया शुक्रिया। सलामत रहे मौला, आपको हमेशा सलामत रखे। करबलाए मौला की तरफ रुख कर लें। माशाल्लाह आप हमारी मुस्तकिल कॉलर और चैनल की स्पॉन्सर भी हैं, डोनेटर हैं आप। 14 मोमिनीन को ये व्हाट्सएप नंबर भी शेयर फरमाइएगा। वक्त आपने माशाल्लाह नोट कर रखा है, इंडियन टाइम रात 10:30 से 12:30 के दौरान प्रोग्राम का टाइम। व्हाट्सएप नंबर 14 मोमिनीन को ज़रूर शेयर कीजिएगा। अब आप करबला की तरफ रुख कर लीजिए, दिल पे हाथ रखें, नज़रें झुकाकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में सलाम और अर्ज़ अकीदत पेश कीजिए। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम इब्न अमीरुल मोमिनीन, अस्सलाम वालेकुम इब्न फातिमा ज़हरा सय्यदत निसाइल आलमीन, अस्सलाम अलल हुसैन व अली इब्न हुसैन व औलादिल हुसैन व असहाब, अस्सलाम वालेकुम मौला यसीदी बाबुल हवाई, अस्सलाम वालेकुम सक्काए सकीना, सलाम अलैहि, अस्सलाम वालेकुम रिज़ा ज़ैनब, अस्सलाम वालेकुम या सालार हुसैन अलमदार हुसैन, या काशिफ कर बेन वजीर हुसैन इक्शिफ कर बेहक की कलम से, अल्लाहुम्मा कुल्ले वली कुल्ले जिद इब्न नसर दरवात कले हला भाई, या जैसा दे कुल्ले सातन वलीन व हाफिजन व कायदन व नासिरा दलीलन है ना, मतलब उसके नजर तवा न तुम फी हसबी जमाल यासी बहुत बहुत मुबारक। अल्लाह रज़ा की हम क्यों बरकत अता कबूल फरमाइए और मुझे हिदायत अता मेरे हर गुनाह माफ करो। जब मैं ज़बान में रखो मेरे मौला नसरुल ने कबूल करो। खान इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम कबूल करो। मुश्किलें हल कर दो। ज़ामिना रिज़ा का वास्ता मेरे मौला, मेरी मदद कर दो मेरे मौला। कि खुशी के मुबारक मौके पर मेरी जिंदगी भी खुशियों से भर दो मेरे मौला लोग के लिए। के मामा जिला ताला फजर शरीफ बहुत बहुत मुबारकबाद। उनके 313 में शामिल होगा। मौला सलामत रखें, मौला आपकी मुश्किलात हल फरमाएं। नेक्स्ट भी आपकी कॉल के मुंतज़िर रहेंगे और मोमिनीन को भी व्हाट्सएप नंबर ये शेयर कीजिए ताकि और भी मोमिनीन इसमें तवस्सुल के लिए शरीक हो सकें। यकीनन आपका भी इस नेक अमल में सवाब शामिल हाल रहेगा। सलामत रहें, आबाद रहें, मौला आपको खुश रखें। बहुत शुक्रिया। फ़ी अमानिल्लाह। मौला की अमान में रहें। फ़िक्र जब ज़मज़म कौसर में नहा आती है, फ़िक्र जब ज़मज़म कौसर में नहा आती है, तब कहीं ज़हन में मौला की सना आती है। इतरत फातिमा जाफरी साहिबा हमारे साथ शरीक हैं। अस्सलामु अलैकुम। जी वालेकुम सलाम। या अली मदद। सलाम अस्सलामुअलैकुम। या अली मदद। अस्सलाम वालेकुम। जी जी या अली मदद। मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की आमद का दिन है, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। जी जी आप लोगों को भी मुबारक हो। बहुत शुक्रिया आपका। माशाल्लाह आप चैनल की मुस्तकिल कॉलर हैं। करबला की तरफ रुख करें, दिल पे हाथ रखें, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में सर झुकाकर सलाम और अर्ज़ अकीदत पेश करें। बिस्मिल्लाह। जी जी बस मौला को मेरा सलाम कहिएगा। अस्सलामुअलैकुम या अब्दुल्लाह, सलाम अलैकुम या इब्न रसूलुल्लाह, सलाम अलैकुम बिन्त फातिमा ज़हरा सय्यदुन निसाइल आलमीन, अस्सलाम अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। मौला को भी मेरी तरफ से मुबारकबादी दीजिएगा। इमाम रज़ा की विलादत है, ठीक है भाई, और हम बहुत सारी खुशियाँ मौला आप लोग भी ज़िंदगी में खुशियाँ आए, हमारी ज़िंदगी में भी खुशियाँ आए इमाम रज़ा के सदक़े में। समझे भाई। हाँ, और हम आपके लिए भी दुआ करते हैं या अल्लाह 14 मासूमीन के सदक़े, पंजतन पाक के सदक़े में, शुहदाए करबला मोहम्मद आले मोहम्मद के सदक़े में, बीमार करबला के सदक़े में मौला आपकी जो ख्वाहिश है वो पूरी हो जाए और ऐसी खुशियाँ मिले, ज़िंदगी दे, सेहत दे और आप ऐसे ही काम करें। और भाई मैंने आपसे कहा था वॉइस मैसेज पे आप मुझे ये बता तो दें कि करबला के कौन सा चैनल आपने मेरे लिए वो किया है, ताकि मैं इंशाल्लाह वो टेलीफोन ऑपरेटर्स आपको बता देंगे। अगर अभी तक आप चैनल को नहीं देख सकी हैं तो आपको लिंक शेयर कर देंगे ताकि आप नेक्स्ट चैनल को भी देख सकें, यूट्यूब और फेसबुक पर। वो तो मैं शेयर कर दूंगा। आप मुझे वॉइस मैसेज पे तो बता दें आपने मुझे करबला का क्या बनाया, ये तो बता दें मुझे, बस ये आप मुझे वॉइस मैसेज कर दें इतना।
अब मुझे तो याद नहीं है क्या बताया गया है आपको, बहरहाल अगर कुछ आपके जहन में है कुछ हिंट्स दे दीजिए, मैं मजीद बता देता हूँ आपको। जी जी, आपने कहा था करबला का मुझे एडमिट बनाया। नहीं, एडमिन वगैरह आप किसी चीज़ की भी नहीं है, आप कॉल करती हैं यहाँ पर, एडमिन वगैरह चैनल के जितने भी हैं वो चैनल खुद ही मुशख्खस करता है, यहाँ पे कॉलर की हैसियत से हैं आप। बहरहाल रही बात ये कि मोमिनीन को ये नंबर शेयर कीजिए ताकि वो भी कॉल कर सकें। मौला सलामत रखे आपको। अच्छा, तो सिर्फ तो कुछ भी नहीं है हम, सलामत मकसद है कुछ भी नहीं है हम, आप बहुत कुछ हैं, आप कॉल करती हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चैनल की मुस्तकिल कॉलर हैं, आपका बहुत बड़ा मकाम है, मौला की ज़ियारत कर पड़ते हैं, आप शिरकत करती हैं, आप बहुत कुछ हैं, ये तो नहीं है कि आप कुछ भी नहीं हैं, मौला की चाहने वाली हैं आप, आपका बहुत बड़ा मकाम है। मौला आपको सलामत रखे, मौला अपनी अमान में रखे। बहुत शुक्रिया। फिक्र जब ज़मज़म कौसर में नहा आती है, तब कहीं जहन में मौला की सना आती है, उनकी तारीफ में अशआर कोई क्या लिखे, जिसकी कुरान इलाही में सना आती है। दिल मचल जाता है मिदहत के लिए फूलों का, मशहदो कुम से जो मस हो के हवा आती है। ये मोहम्मद हैं उन्हें कहिए खुदा का महबूब, दोष पर उनके मोहम्मद की रिदा आती है। चांद ने रोशनी उनके ही तसद्दुक पाई, उनके जलवे ही से सूरज में ज़िया आती है। ये कदम रखते हैं पत्थर पे तो पड़ता है निशान, जुल्फ़िकार इनके ही हाथों में सदा आती है। ला इलाह के लिए शर्त है उनकी उल्फत, इनकी चाहत के बिना किसमें विला आती है। शेरे काली को मिला रिज़्क़ के करम से इनके, कहीं तस्वीर के हिस्से में ग़िज़ा आती है। ये हैं अल्लाह के मज़हर तो ये रज़्ज़ाक भी हैं, इनसे यूं मांगने मखलूक के खुदा आती है। ये हो गर गैज़ में अल्लाह गज़ब ढाता है, ये हो नाराज़ तो बंदों पे सज़ा आती है। जो ये कहता है कि मत बांधो इमाम ज़ामिन, बिल यकीन इसके भी हिस्से में बला आती है। आपका नाम ही ऐसा है इमाम ज़ामिन, सुन के ये नाम हर एक लब पे दुआ आती है। अपने ममदूह की मिदहत में जो ही करता हूँ, मेरे अशआरे सबा इनको सुना आती है। जब अजीम आज़मी करता है रिज़ा की मिदहत, खुश रहो फातिमा ज़हरा की सदा आती है। इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के वो चनीदा और वो मुर्तज़ा इमाम हैं कि जिनका नाम ही रिज़ा है, यानी अल्लाह की रिज़ा की आमद का दिन है इमाम अली रिज़ा अलैहिस्सलाम की आमद का दिन। यानी आप हर कोई तलब करता है कि मौला की रिज़ा हासिल हो जाए, और इमाम अली रिज़ा अलैहिस्सलाम जिसके इमाम हो, अल्लाह की रिज़ाएँ उसको हासिल हो जाती हैं, क्योंकि इमाम का तवस्सुल बहुत ही मकबूल है। और जिस तरीके से ज़माने में मशहूर है, काफ़ी सारे ऐसे ज़ाहिर देखे भी, आँखों से भी शिफा पाते देखे, मुश्किलात हल होती देखी, और काफ़ी सारे ऐसे ज़ाहिर भी मिले। अच्छा, इमाम अली रिज़ा अलैहिस्सलाम के हरम में शिफा पाने वालों का एक रजिस्टर बना हुआ है, हज़ारों लोगों के नाम लिखे, सैकड़ों ममालिक के लोगों के नाम वहाँ पर दर्ज हैं, और हर ज़बान के लोग वहाँ पर दर्ज हैं। एक मोमिन मिले जिनका ताल्लुक़ मुल्तान से ही था, इत्तफाक से मुल्तान से ही मिला, तो उनके काफ़ी अरसा पहले उनका एक्सीडेंट जो हुआ, उनके कूल्हे की हड्डी ख़त्म हो गई, तो वो यहीं पर आए हुए थे, तो मुलाकात हुई। कहते हैं कि डॉक्टर हैरान है कि मेरे कूल्हे की हड्डी ख़त्म हो गई थी, मैं यहाँ पर आया हूँ, जाली शिफा से मौला के मैंने अपने आप को बांधा है, तो मैं चलने लगा हूँ। मेरे एक्सरे आते हैं, मेरी हड्डी नहीं है और मैं चलता हूँ, बग़ैर हड्डी के मैं चलता हूँ। यकीनन अगर वो मोमिन भाई सुन रहे हो, ये नकवी सादात से ही हैं मुल्तान से, अगर वो सुन रहे होंगे तो यकीनन हो सकता है किसी दिन वो खुद भी कॉल कर ले कि वो बग़ैर यानी हड्डी, कूल्हे की हड्डी के बग़ैर। अब देखिए जो डॉक्टर्स हैं वो इस चीज़ की हैरत को खूब समझ सकते हैं।
ہم تو صرف یہی کہہ سکتے ہیں ہڈی کے بغیر چل رہا ہے، کیونکہ اس کی نزاکت کو شاید کچھ نہ کچھ ہم بھی درک کرتے ہیں، لیکن اس کی مزید حساسیت کو ڈاکٹر زیادہ حس کر سکتے ہیں، کیونکہ ہر علم کو اس کے حساب کے ہی لوگ زیادہ سمجھتے ہیں۔ آپ کی پاپوش کے آگے ہے کیا مولا رضا، ہو بھلے کوئی ابا کوئی کبا مولا رضا، تاج کتنے تخت کتنے مل گئے ہیں خاک میں، ہے تمہارے نام کا سکہ کھرا مولا رضا، ایک معیشت ہے چلی ہے جو تمہارے نام سے، ایک عالم ہے جو صدقے پر پلا مولا رضا، جانور تصویر میں بھی ہو تو سنتا ہے تیری، کیسا انسان ہے جو منکر ہے تیرا مولا رضا۔ جی ہمارے ساتھ اس وقت مولا کی محفل کے اندر زہرا صاحبہ فیصل آباد سے موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یا علی مدد، مولا علی علیہ السلام مدد۔ 11 ذوالقعدہ امام علی ابن موسیٰ الرضا علیہ السلام کی آمد کا دن آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ خیر مبارک۔ مولا امام رضا علیہ السلام کی آمد کی مناسبت ہے اور کربلا میں آپ کی آواز گونج رہی ہے، ماشاءاللہ آپ ہماری مستقل کالر ہیں، چینل کی ڈونیٹر بھی ہیں۔ کربلا کی طرف رخ کر لیں، دل پہ ہاتھ رکھیں، نظریں جھکا کر مولا کو سلام پیش کریں۔ بسم اللہ۔ السلام علیکم مولا حسین بادشاہ، السلام علیکم مولا غازی عباس علمدار۔ اے مولا حسین، میں 5/12/1472 کی بارگاہ اقدس و مقدس میں سلام پیش کرتی ہوں، اور آپ کو امام علی رضا بادشاہ اور مولا عباس علمدار کو بھی امام علی رضا بادشاہ کی ولادت کی مبارک پیش کرتی ہوں، خصوص بی فاطمہ الزہرا امام زمانہ وقت کے امام کے بارگاہ میں پیش کرتی ہوں، باب الحوائج امام موسیٰ کاظم ان کی 18 بچیوں کی بارگاہ اقدس بی بی کم سمیت امام رضا بادشاہ کی ولادت کی مبارک پیش کرتی ہوں، اور مولا حسین سے دعا کروں کہ آج کے مقدس اور پاک دن کا صدقہ ہماری دعاؤں امام زمانہ سمیت ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ سب سے پہلی دعا امام زمانہ کے ظہور میں تاجیر ہو، آج کے مقدس دن کا صدقہ امام رضا بادشاہ کی ولادت کے وسیلے سے امام زمانہ کے ظہور میں تاجیر کا سبب ہو، اور امام کے ظہور میں آسانیاں پیدا ہو، اور امام زمانہ کے دشمنوں کو آج کے دن کے وسیلے سے نیشت و نبود فرما۔ امام کے بہت دشمن ہیں میرے مولا حسین، سب کو نیشت و نبود فرما۔ مولا اتنے غزید ہیں، اتنی غزیدیت ہے، اتنے منکر ہیں، مولا سب پہ کو نیشت و نبود فرما۔ آج کے مقدس دن کا صدقہ میرے مولا جتنے بیمار ہیں، میں آپ سے یہی دعا کرتی ہوں میرے مولا، میں ہاسپٹل میں دیکھتی ہوں اتنے بیمار ہیں، اتنا دکھ ہوتا ہے، مولا آپ سب کو شفا دے دیجئے۔ مولا جو جس بیماری میں مبتلا ہے، جس پریشانی میں مبتلا ہے، اے میرے مولا حسین جتنے ہاتھ آپ کی بارگاہ اقدس مقدس میں اٹھیں، امام رضا کے وسیلے سے انہیں عطا کر دیجئے۔ آج سب فقیروں کو عطا کر دیجئے مولا نجف عباس کو شفا دے دیجئے، شمشاد اختر کو شفا دے دیجئے، حبیب علی کو شفا دے دیجئے۔ مولا ان میں جتنے بیمار ہیں مولا، جن کی رپورٹیں ہیں وہ نارمل کر دے، جن کی سرجریاں ہیں مولا خیر و عافیت ہو جائے۔ مولا جو پردیس میں ہے باب الحوائج امام موسیٰ کاظم کے صدقے سے ان کی حفاظت فرما، خیر و عافیت سے وطن واپس آ جائے۔ مولا جو بے اولاد ہیں بی بی رباب کی خالی جوڑی کے صدقے اولاد دے دے۔ مولا جو بے روزگار ہیں، رزق میں تنگدستی ہے، بادشاہ امام رضا کے خزانوں کا واسطہ مولا سب کے رزق میں آسانیاں پیدا فرما۔ علی اکبر کی جوانی کا واسطہ مولا ہر بہن کے بھائی کو سلامت رکھیں۔ مولا شہزادہ قاسم بی بی کبریٰ کے سہاگ کا واسطہ مولا نجف عباس فیض بدور کے اچھے نصیب فرما، غین زارا حبیب علی کے اچھے نصیب فرما۔ میں مولا ہم پہ رحمت فرما، ہم پہ جو مشکلات پریشانیاں ہیں وہ آج کے دن کے صدقے میں دور کر دے۔ اور میں مولا حسین میں اپنے ہر گناہ، اپنے اہل خانہ کی طرف سے اپنے ہر گناہ کی معافی مانگتی ہوں، اور آپ کی ہر نعمت کا شکریہ ادا کرتی ہوں، آپ کے ہر احسان کا شکریہ ادا کرتی ہوں۔
अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अजरि फ़राजागे मोहम्मद व कायम आले मोहम्मद। मौला आप पर रहमत बरकत नाजिल फरमाएँ, आपकी मुश्किलात हल फरमाएँ, आपके तवस्सुल को अपनी जनाब में मकबूल फरमाएँ और आपके घर में जो जो परेशानियाँ हल फरमाएँ। आपका अपना प्रोग्राम है, नेक्स्ट भी आपकी कॉल के मुंतज़िर रहेंगे और उम्मीदवार रहेंगे और मोमिनीन को भी ये व्हाट्सएप नंबर शेयर फरमाएंगे ताकि और मोमिन भी इसमें शरीक हो सकें। सलामत रहें, आबाद रहें। बहुत शुक्रिया आपका, सलामत रहें। तकदीस शहे तूस को कुरान से पूछो, तकदीसे शहे तूस को कुरान से पूछो, या अर्श पे अल्लाह के मेहमान से पूछो। छाया हुआ है नूरे रिज़ा फर्श से ता अर्श, कुछ इसका मज़ा तख्ते सुलेमान से पूछो। हर शख्स को देते हैं तलब से वो ज़ियादा, फैलाए हुए अपने ही दामान से पूछो। क्या नूर की है जलवागरी रुख पे रिज़ा के, क्या नूर की है जलवागरी रुख पे मौला के। पहला जो हुआ खल्क उस इंसान से पूछो। मौजूद है सब कुछ मगर इस नाम रिज़ा में, जो लुत्फ़ है अख्तर के दिलो जान से पूछो। जो लुत्फ़ है अख्तर के दिलो जान से पूछो। इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ात ग्रामी कद्र, मुतबर्रिक वाला सिफ़ात, आला सिफ़ात और ऐसी बाबरकत के कायनात के अंदर इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की अताएँ मशहूर हैं। अच्छा, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का तज़किरा चल रहा था और हम पहुँचे थे वो शख्स जिसने आटे पर मस करवाया था हाथ। जी वज़ीर अली मशहदी हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम। सलाम या अली मदद किबला। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की आमद का दिन आपको बहुत बहुत मुबारक हो। खैर मुबारक किबला, आपको बहुत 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 मुबारक हो, क्योंकि मशहदी हुआ ही तभी हूँ जब वो मशहद वाले सरकार ने अपना करम किया, तभी तो मशहदी हुआ। मेरी तरफ से पूरे आलम इस्लाम को और बिलखुसूस इमाम हुसैन आलमी टेलीविजन नेटवर्क सुनने वाले, देखने वाले और बिलखुसूस अपने आका मौला इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की बारगाह में मुबारकबाद पेश करते हैं। मौला आप तमाम दोस्तान को आबाद शाद फरमाएं, खुश रहें सर, सलामत रहें। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह करबला मोहल्ला में आपकी आवाज़ गूंज रही है और तवस्सुल की घड़ियाँ हैं। चाहूँगा करबला की तरफ रुख करें, दिल पे हाथ रखें, नज़रें झुका के अपने मौला को सलाम और अर्ज़ अक़ीदत पेश करें। बिस्मिल्लाह। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फजरहुम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह। या मौला या मौला गरीबुल गुरबा मुइन ज़ोफ़ा फ़कीर फ़ुक़रा या अली इब्न मूसा रज़ा या अली इब्न मूसा रज़ा अदरकना फ़ी सबीलिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फ़जरहुम। ए करीम करबला, ए नवाज़ करबला, ए सरदार करबला, मेरे आका मेरे मौला आपकी बारगाह में आपके तसरे बुजुर्ग जनाब मौला अली इब्न मूसा रज़ा की आमद की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं। और करीम करबला इन अल्फाज़ के साथ कि ये गरीबों का इमाम है, ये फ़कीरों का इमाम है, ये मिस्कीनों का इमाम है, ये हाजतमंदों का इमाम है, ये असीरों का इमाम है। मौला इस इमाम की आमद का सदका जिस तरह ईरान में कैदियों को रिहाई मिली है, मौला बस हम भी इसी तरह अपने गुनाहों की रिहाई मांग रहे हैं आपसे। दुनिया भर में जहाँ जहाँ भी मोमिनीन मोमनात किसी मुसीबत में, किसी तकालीफ में, किसी अज़ियत में, किसी बीमारी में, बेखता बेजुर्म कैदों में मौला जो है और बिलखुसूस किसी अज़ियत में मुब्तला है, जन्नत मौला अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम के तवस्सुल से मौला उन तमाम की मुश्किलात आसान फरमाइए। एक करीम करबला कुछ ऐसे मामलात हैं जो मीडिया पर आपके सामने नहीं बोल सकता, लेकिन मौला आप बिल्कुल हमारे हाल से वाकिफ हैं।
पुष्ट पीछे जो हमारे मामलात है मौला उनकी हमारी रहनुमाई फरमाए। जिन लोगों ने हमारे लिए खद्दे खोदे हुए हैं मौला उनको ईमान अता फरमाए। अगर उनको ईमान नहीं है तो मौला उनको निश्चित नाबूद फरमाए, क्योंकि मोहम्मद वाले मोहम्मद के कामों में रुकावटें डाल रहे हैं। मौला मोहम्मद वाले मोहम्मद की इज्जत और अजमत का वास्ता है कि मुस्लिम इमाम हुसैन अली मकाम में लगे हुए, मुस्लिम इमाम अमीरुल कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम में लगे हुए हैं। जगह जगह घर घर डोर टू डोर मौला की तबलीग के लिए दिन रात कोशिशें हैं। मौला हमारी गैबत में मदद फरमाइए, हमारी नुसरत फरमाइए, राह की हर मुश्किल हमारे लिए आसान फरमाइए। आप मुश्किल कुशा के पिसर हैं, आप मुश्किल कुशाई करेंगे, हमें पूरा यकीन है मेरे मौला। मेरे मौला वो रिज़्क़ आपसे तवस्सुल करते हैं कि जो आपके बाबा जाने की जुत्ती का सदका, नालैन मुबारक का सदका हमें वो रिज़्क़ अता करें। मौला हमारे बच्चों को हलाल रिज़्क़ से नवाजे, मौला हराम से मौला हमेशा बचाएं। मौला हमसे वो काम करवाएं जिसमें आप राजी, आपके जद राजी। मौला उन कामों से बचाएं जिसमें आप नाराज, आपके जद नाराज। मेरे मौला ये इमाम हुसैन टेलीविजन नेटवर्क के जो दोस्तान हैं ये दुनिया भर में सफीरान हुसैन का काम कर रहे मौला, उन तमाम दोस्तान की तौफीकात खैर में इजाफा फरमाइए मेरे मौला। और बिलखुसूस इमाम हुसैन टेलीविजन नेटवर्क को दिन दुगनी रात चौगनी अता फरमाइए और मौला इनको तरक्की अता फरमाइए। पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ भी मेरी आवाज जमार वजीर अली मशहदी की सुनी जा रही है, सादात गैर सादात दोस्तान मोमिन मोमनात, उनकी बारगाह में 10 बस्ता मेरी गुजारिश है कि इमाम हुसैन आलमी टेलीविजन नेटवर्क के साथ रुजू करें, डोनेटर बने और इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं, अपने दोस्तान तक इसको फैलाएं, क्योंकि घर घर जब फैलेगा, घर घर जाएगा तो मौला हुसैन के नाम की ज्यादा तबलीग होगी, अवेयरनेस मिलेगी। जहाँ इल्म नहीं वहाँ इल्म की रोशनी मिलेगी, क्योंकि ये इल्म का दरवाजा है। आना मदीना तो इल्म अली बाब हुआ, ये बाब अली मौला का दर है और अली मौला के बचड़े हैं। इन बच्चों से मौला के औलाद से हमें इल्म मिलेगा और वो इल्म जो हमें हकीकी मार्फत अपने वक्त के इमाम तक पहुंचाएगा। तो मैं सैयद खादिम हुसैन शाह, सैयद सलमान शाह और जो शाह साहब अभी बैठे हुए हैं एंकर, इन शाह साहब और तमाम दोस्तान के लिए यही अल्फाज कहूंगा कि मौला आपको वास्ता है, पाक बीबी सुकैना बिनतुल हुसैन का मौला इन दोस्तान को कभी कोई गम न दे, गम में शब्बीर के सिवा। मेरा नाम भी आप याद कर लीजिए, मेरा नाम फरमाइए जी, मेरा नाम भी याद कर, मेरा नाम सैयद जावेदुल हसन रिजवी है जी। सैयद जावेदुल हसन साहब के लिए मौला मैं बिलखुसूस हमेशा इनका लखनऊ वाले शाह साहब कह के बुलाता हूँ, मौला इनकी तौफीकात खैर में इजाफा फरमाइए। मौला इन्हें कोई गम न दीजिए, गम में शब्बीर के सिवा। आज मौला रजा की विलादत का सबका मौला जो हम खाली दामन फैलाए बैठे हुए हैं, इन सादात के साथ मौला हमारी तमाम दुआएं मुस्तजाब फरमाइए और हमारे हकीकी आका मौला इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का जल ज़रूर फरमाइए और मौला के अदना सिपा में शमूल फरमाइए। तमाम दोस्तान सुनने वालों की बारगाह में गुजारिश है, तमाम मरूमीन मोमिन मोमनात अपने जो से हाजत रवाई के लिए और सादात के तौफीकात खैर के लिए एक मरतबा मिलके बुलंदतर सलामत रहें, आबाद रहें, मौला आपकी तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए और आपके माल और रिज़्क़ में इजाफा फरमाए। हमेशा अहले बैत की राह में तक़सीम करते रहें और हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम के चाहने वालों की खिदमत करते रहें। सलामत रहें, बहुत शुक्रिया आपका। नेक्स्ट भी आपकी कॉल को मुंतज़िर रहेंगे और दोस्तान की भी खिदमत में व्हाट्सएप नंबर शेयर कीजिएगा ताकि और मोमिनीन भी इस प्रोग्राम में शरीक हो सकें। बहुत शुक्रिया आपका, मौला आपको सलामत रखें। प्रोग्राम मौला के मुहिब्बों के लिए है, मौला के चाहने वालों के लिए है, मौला के चाहने वालों की आवाज़ें करबला तक पहुंचाने के लिए, लिहाजा इसमें आप कॉल कीजिए, अपनी मोहब्बतों का इजहार कीजिए और तवस्सुल कीजिए। शख्स आगे बढ़ा, कहने लगा मौला आपने आटे पर हाथ मस किया, मैंने बरकत के लिए कहा था, ये तो आटे को आग ही मस नहीं कर रही। फरमाया जिस चीज़ को हमारा वजूद अतहर मस कर जाए उसे जहन्नुम की आग, ये दुनिया की आग तो क्या आखिरत की आग भी मस नहीं कर सकती। बहरहाल हम मौला से मस होकर दुआ करते हैं कि मौला हमें दुनिया और आखिरत की हर आतिश से महफूज रखे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरमा हबीबा हुसैन साहिबा ओंटारियो कनाडा से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद। मौला अली मदद। आपको मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की आमद का दिन बहुत बहुत मुबारक हो। मुबारक भाई साहब, आपको भी बहुत मुबारक। मौला आपको सलामत रखे, हमेशा ये बरकतें आपकी शामिल हाल रहें।
इस वक्त आपकी आवाज़ करबलाए मौला में गूंज रही है। माशाल्लाह आप मुस्तकिल कॉलर हैं और चैनल की स्पॉन्सर भी हैं। मौला आप पर रहमत बरकत नादिल फरमाए और 14 मोमिनीन को भी ये वक्त जो आपको मालूम है। और व्हाट्सएप नंबर शेयर फरमाइए, करबला की तरफ रुख कीजिए, दिल पे हाथ रखिए, नज़रें झुकाकर अपने मौला की बारगाह में अपनी मोहब्बतों का इजहार कीजिए। बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम अबू अब्दुल्लाह अल हुसैन, अस्सलाम वालेकुम अपने रसूलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम अपने अमीरुल मोमिनीन, अपने सय्यदुल वसीलीन, अस्सलाम वालेकुम अपने फातिमा ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन, अस्सलाम अल हुसैन वला अली इब्न अल हुसैन वला औलादिल हुसैन वला अस्हाबिल हुसैन, सल्लल्लाहु अलैहि अबू अब्दुल्लाह अल हुसैन, अस्सलाम वालेकुम अली इब्न मूसा रिज़ा, अस्सलाम अलैकुम बीबी मासूम सलामुल्लाह अलैहा, अस्सलाम अलैकुम बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा। मेरे मौला मेरे आका चारदर मुक़द्दस को इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की औलादत बहुत मुबारक हो। 1,24,000 अंबिया को बहुत मुबारक हो। अम्मे मासूमीन को, तमाम औलिया और औसिया सालिहीन सिद्दीक़ीन को वलादत इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम बहुत मुबारक हो। मौला भाई साहब आप सबको भी बहुत मुबारक हो। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के सदक़े सब लोगों की हाजत को बरामदा करे। सब बीमारों को बहक़ इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम सेहत कामिल अता करे। मखसूस मेरी वालिदा मोहतरमा को सेहत कामिल अता करे। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत और चारदर मुक़द्दस की ज़ियारत हमें, मुझे और मेरी पूरी फैमिली को जल्द से जल्द नसीब हो। तमाम मुसाफिरों की मुश्किलात को दूर कर दे, उनको उनकी फैमिली के साथ मिला दे, मेरे बच्चों की हाजत को बरामदा करे। मौला भाई साहब आप सब लोगों को अजर दे दे, खैर दुनिया व आखिरत अता करे। बहुत शुक्रिया और इल्तमास दुआ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद वअज्जिल फरजहु। मौला आपकी हाजात शरइया कबूल फरमाए, आपकी मुश्किलात हल फरमाए, आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। जब करबला जी चाहे आपका मौला आपको आने की सादत अता फरमाए। सदा सलाम, मौला आपको खुश रखे। बहुत शुक्रिया आपका। एक पापोश के आगे है क्या मौला रिज़ा, हो भले कोई अबा कोई कबा मौला रिज़ा। मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम पर हर चीज़ कुर्बान है। मौला की ज़ात ग्रामी कदर पर हर चीज़ कुर्बान है और मौला की ज़ात अक़दस को किसी चीज़ पर क़ियास नहीं किया जा सकता। और मौला की ज़ात ग्रामी कदर से मुतालिका कलाम काफ़ी सारे हैं, जिनमें से कुछ मैं आपकी खिदमत में पेश करने का शरफ़ हासिल कर रहा हूँ। खुदा का इल्म नबी में अली की ज़ात में है, आया जो शाह खुरासान की सिफ़ात में है। जो चाहे पूछ ले मशहद के शाह से दुनिया, सदा सलूनी की इनकी भी बात बात में है। शिफाएं रब की रिज़ा से मिलेंगी बंदों को, तभी तो सहने शिफा इनके मोजज़ात में है। तजल्ली देख के मूसा तो हो गए बेहोश, रिज़ा का रौज़ा हुजूमे तजल्लियात में है। इन्हीं का वस्फ है तस्वीर को जिला बख्शें, कोई बशर ये करे गैर मुमकिनात में है। रिज़ाएं रब की रिज़ा की रिज़ा में शामिल हैं, जो इनकी राह गुज़र पर चला नजात में है। रिज़ा के होते हैं महदी जो लेंगे उनसे हिसाब, अदूवे ज़हरा कहीं भी जो कायनात में है। बुलाएंगे तुम्हें कौसैन वाली ये मशहद, बहन का वास्ता शामिल गुजारिशात में है। मौला की ज़ात अक़दस तजल्लियात का मरकज़ मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की अब निशापुर के ही मौजू के ऊपर आगे बात बढ़ाते हैं। आगे बढ़े, लोग आ गए, काफ़ी सारे लोग जमा हो गए, हर मज़हब के, हर फ़िक़्ह के मुख्तलिफ़ सवालात करते रहे। एक मरतबा और कोई था या नहीं था, मज़हब इस्लाम से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम फ़िरक़ों के 18,000 बड़े बड़े आलिम जमा हो गए। आगे बढ़े, बढ़कर कहने लगे मौला कुछ फरमाइए। मेरे मौला ने अपना नूरानी वजूद अतहर महमल की पर्दों के पीछे से बाहर जो ज़ाहिर फरमाया, नूर की 8वीं इस किरण को देख के वो लोग जो
قیاس کے قائل تھے یہاں پر مبہوت رہ گئے کہ 8واں نور ایسا ہے، پہلا نور کیسا ہوگا۔ شاید انہیں احساس زلیخا نے اس وقت سوچنے پر مجبور کر دیا کہ جس کا فکر کر کے جناب یوسف علیہ السلام کو بھول گئیں، نہ جانے وہ حقیقت میں کیسے ہوں گے۔ بہرحال سوال کیا، مولا نے چہرہ اطہر باہر ظاہر فرمایا اور فرمایا لا الہ الا اللہ حسنی ومن دخل فی حسنی آمن من عذابی۔ آگے بڑھ گئے۔ اب لوگ حیران پریشان، کوئی نئی بات تو نہ ہوئی، یہ تو پرانی بات ہے، کوئی تو ہوتی نئی بات۔ ہمیں یہ پتا ہے اللہ تعالیٰ کا وحدانیت کے تو ہم قائل ہیں، اللہ اللہ کہہ کے ہی تو حسبنا اللہ کے قائل ہو گئے ہیں، اور فقط حسبنا اللہ پر ایسے پہنچے ہیں کہ ہر چیز کو بھول گئے ہیں۔ بہرحال معصوم علیہ السلام نے آگے بڑھ کے ولایت کا اظہار فرمایا، اور اس ولایت کا اظہار فرمایا بشرطہا۔ لوگوں نے کہا کہ کون سی شرط ہے؟ کہا وَأَنَا مِن شُرُوطِهَا، شرط کے ساتھ ہے، میں ان کی شرطوں میں سے ایک شرط ہوں۔ معصوم علیہ السلام نے اپنی ولایت کا اظہار فرمایا۔ جو سننے آئے تھے 18,000 راویوں نے یہ حدیث لکھی اور کوئی انکار نہیں کر سکتا، اور اس حدیث کے بارے میں مختلف لکھنے والے راویوں نے کہا یہ روایت حدیث سلسلۃ الذہب ہے، کیونکہ اس روایت کو میرے معصوم علیہ السلام مولا 8ویں امام مولا نے اس طریقے سے فرمایا، اس میں اپنی نسبتیں بیان فرمائی۔ میرے مولا نے اپنے آباء و اجداد سے لے کر اللہ تک سلسلہ حدیث کو بیان فرمایا اور فرمایا وَأَنَا مِن شُرُوطِهَا۔ امام علی رضا علیہ السلام کی جس کی 8ویں حجت کی محبت کے بغیر اللہ کی توحید قبول نہیں ہوتی، غدیر والے مولا کا کیا مقام ہے۔ یقیناً جو بھی ائمہ طاہرین علیہم السلام میں علی گزرے، انہوں نے اللہ کی الوہیت کو منوا کر اپنی بزرگواری کو زمانے میں ایسے آشکار کیا کہ ماننے والوں کو ماننا پڑا کہ اللہ کی حجتیں یہی ہیں، اور کہنا پڑا اللہ یعلم حیث یجعل رسالتہ، اللہ تعالیٰ اپنی رسالت کو جہاں چاہے قرار دے، یہ اس کا اختیار ہے۔ بہرحال اللہ کی رسالت کے حامل ہمارے 8ویں امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام کی آمد کا دن آپ کو بہت بہت مبارک ہو، اور اس برکتوں والے دن سے آپ کو اللہ تعالیٰ امام علی رضا علیہ السلام کا صدقہ جس کی دل کی حاجات ہیں، جو پریشانیاں ہیں، مشکلات ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ وہ حل فرمائے، اور آپ سب کے اوپر رحمت برکتیں نازل ہوں، اور ان ذوات اقدس سے آپ پر رحمت برکتیں نازل ہوتی رہیں۔ میرا وقت جو محدد تھا 1 ساعت کا وہ تمام ہوا چاہتا ہے۔ اب بندہ حقیر آپ سے مرخص ہوں گا، اور میرے بعد آپ سب کی خدمت میں مولا سے توسل کی خاطر اور آپ سب کو اہل بیت علیہ السلام سے وصل کرنے کے لیے موجود رہیں گے۔ مولانا جناب علامہ سید خاتم عباس حسینی صاحب آپ کو مولا سے وصل کریں گے، وہ آئیں گے۔ ملتے ہیں وقفے کے بعد۔
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پروگرام 14,000 اسپانسر میں حاضر خدمت ہے، اور جیسے آپ جانتے ہیں کہ اس پروگرام میں کالرز کے ساتھ ساتھ مہمان بھی شرکت فرماتے ہیں، اور پہلے پارٹ میں جس طریقے سے آپ حضرات نے ملاحظہ فرمایا عالی جناب علامہ سید جاوید الحسن رضوی صاحب قبلہ کو، اور مومنین نے بہرحال کالز بھی کیا اور ساتھ میں مہمان کی شرکت بھی اسی اسکیجول کے مطابق انشاءاللہ اس پارٹ میں بھی سلسلہ جاری رکھیں گے۔ اور ہماری آج کی معزز مہمان ڈاکٹر ہانیہ زہرا صاحبہ کراچی سے ہمارے ساتھ محو گفتگو رہیں گی، اور انشاءاللہ العزیز حضرت سے امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کے عنوان سے ان سے گفتگو کریں گے، چونکہ آج کا دن ظہور پر نور حضرت علی ابن موسیٰ الرضا علیہ الصلاۃ والسلام کا دن تھا۔ اس حوالے سے بھی تمام مومنین کی خدمت میں تبریک و تہنیت عرض کرتے ہیں۔ رابطہ ہمارا قائم ہو چکا ہے ہمارے معزز مہمان کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈاکٹر صاحبہ، سب سے پہلے تو آپ کی خدمت میں آج کی مناسبت سے مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور اس پروگرام 14,000 اسپانسر میں آپ کو تہہ دل سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ میں بھی تمام سب ناظرین کی خدمت میں امام علی رضا علیہ السلام کی ولادت کے موقع پر مبارکباد پیش کرتی ہوں، خیر مبارک، اور خصوصاً امام زمان علیہ السلام کی خدمت اقدس میں۔ سلامت رہیں۔ اگر آپ اجازت فرمائیں تو سوالات کا سلسلہ بھی شروع کر لیا جائے حضرت امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے عنوان سے، اور میں پہلا سوال اس عنوان سے کرنا چاہوں گا کہ یقیناً سارا سال لاکھوں کی تعداد میں زائرین حضرت علی ابن موسیٰ رضا علیہ الصلوۃ والسلام مشہد جاتے ہیں اور وہاں زیارت سے مشرف ہوتے ہیں، تو جو زائرین وہاں جاتے ہیں مولا نے کچھ وعدے اپنے زائرین کے ساتھ کیے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ ان وعدوں کی آپ وضاحت فرما دیں۔ بسم اللہ۔ جی، سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گی کہ امام علی رضا علیہ السلام کے روزے کی زیارت جو ہے وہ امام حسین علیہ السلام کی زیارت سے بھی افضل ہے۔ صحیح ہے؟ یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ ہمارے امام جواد علیہ السلام سے روایت ہے ماشاءاللہ کہ سید الشہداء کے جو زائرین ہیں کسی نے امام سے پوچھا کہ مولا بتائیے کہ میں جو ہے اب عبداللہ حسین کی زیارت پہ جاؤں یا آپ کی جو ہے دادا کی زیارت پہ جاؤں، تو امام نے فرمایا کہ جو ہے نا کہ سید الشہداء سلام اللہ علیہ کی جو ہے سید الشہداء کے جو ہے زائرین تو بہت زیادہ ہیں، لیکن میرے جو والد ہیں ان کے جو زائرین ہیں وہ بہت کم ہیں، اور اگر کوئی جو ہے امام رضا کی زیارت کے لیے جاتا ہے تو اس کو زیادہ ثواب ملے گا۔ جو روایتوں میں آیا ہے وہ 1,00,000 حج کے برابر ثواب ملے گا۔ اچھا، جو امام نے فرمایا ہے زیارت کے بارے میں، وہ ابا سرد حلوی سے روایت ہے کہ امام رضا علیہ السلام نے فرمایا کہ جو بھی میری زیارت کرے گا اس پر یہ واجب ہو جائے گا کہ میں روز قیامت اس کی شفاعت کروں گا خود۔ ماشاءاللہ۔ اور پھر دوسری جگہ امام نے یہ فرمایا کہ خدا کی قسم جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو احترام اور انہیں اپنی نبوت کے لیے چنا، جو کوئی بھی میری قبر کے نزدیک 2 رکعت نماز پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کی گناہ بخش دے گا۔ اللہ دوسرا ہو گیا۔ اب تیسرا امام نے کیا زائرین کی فضیلت بیان کی، میری قبر کے زائرین روز قیامت اللہ کے نزدیک محبوب ترین لوگوں میں شامل ہوں گے۔ جو مومن بھی میری زیارت کرے گا، اگر آسمان سے ایک قطرہ بھی اس کے جسم پر پڑے گا تو اللہ کا رحمت اس کے بدن پر جہنم حرام کر دے گا۔
سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاءاللہ بہت خوبصورت طریقے سے آپ نے وضاحت فرمائی، اور یقیناً حضرت امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے زائرین عظیم ہے۔ ایک سوال میں اس عنوان سے کرنا چاہوں گا کہ حضرت امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے بہت سارے القابات ہیں، اور ان القابات میں سے ایک مشہور لقب عالم آل محمد علیہ السلام ہے۔ اس لقب کے عنوان سے کچھ وضاحت فرمانا چاہیں گی آپ؟ جی بالکل، دیکھیں پہلے جو امام کا لقب ہے عالم آل محمد، یہ دیا ہے امام کی عادت سے پہلے ہی ان کے جو والد ہیں انہوں نے دے دیا، ان کے جو دادا ہیں امام جعفر صادق علیہ السلام، جب امام جعفر یہ کہتے تھے چھوٹے امام کہ میں اس کا منتظر ہوں جو آنے والا ہے، اور وہ ہے عالم آل محمد، صحیح ہے۔ اب یہ لگ دے رہے امام رضا کو امام جعفر صادق علیہ السلام ہے، وہ خود علوم کے ماہر دنیا کے اندر طرح طرح کے مختلف اقسام کے علوم پھیلائے، ان کے ہزاروں لاکھوں شاگرد ہیں، صحیح ہے۔ وہ اپنے پوتے امام رضا علیہ السلام کو جو ابھی دنیا میں تشریف لے جائے، جن کا ظہور نہیں ہوا، صحیح، ان کو عالم آل محمد کا لقب عطا کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ دوسری وجہ یہ ہوئی کہ امام علی رضا علیہ السلام کو عالم آل محمد کا اس لیے لقب دیا گیا کہ امام کو 5 سال ملے علوم پھیلانے کے لیے، اور دین اسلام کی تعلیمات کو پھیلانے کے لیے، اہل بیت کی تعلیمات کو پھیلانے کے لیے، کیونکہ جو اس وقت کے دور کے خلیفہ تھے وہ آپس میں لڑ رہے تھے حکومت اور تخت کے درمیان، تو اس وجہ سے امام کو اس وقت 5 سال ملے، جس دوران امام نے طرح طرح کی کتابیں بھی لکھی، جیسے امام کی 4 مشہور کتابیں ہیں، اس میں ہمارے پاس آ جاتی ہے صحیفہ رضا، مسند رضا، حدیث رضا اور طب رضا۔ امام نے یہ کتابیں خود تحریر کری تھی، اور امام کا طب میں بھی بہت ہر طرح کے علوم سے، اور امام کے تو علم کا کیا کہنا کہ امام عالم آل محمد اس لیے کہلائے کیونکہ امام سے کتنے مناظرے ہوئے۔ امام نے دلائل کی بنیاد پہ ان کی کتابوں سے انہیں کی زبان کے اندر جواب دیا اور قائل کیا، کہیں توحید کو واضح کرا، کہیں پہ ولایت علی کو واضح کرا، اور جو ہے قرآن سے اور توحید کا جو ہے دفاع کیا وہاں پہ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت اچھی وضاحت فرمائی آپ نے، اور یقیناً ہر دور میں علم کی ایک خاص اہمیت ہے، اور میں ایک سوال اس عنوان سے بھی کرنا چاہوں گا کہ حضرت علی الرضا علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے علم کی اہمیت کا کیا پیغام ملتا ہے؟ کیا علم صرف کتابیں پڑھنے کا نام ہے، یا یہ دوسروں کے نظریات کو دلیل سے سننے اور سمجھنے کا نام ہے؟ اس حوالے سے بھی اگر کچھ ہمارے علم میں اضافہ فرمائیں۔ جی دیکھیں، یہ امام علی رضا علیہ السلام کی پوری سیرت، ان کی پوری زندگی ہمارے لیے رول ماڈل ہے۔ صرف کتابیں پڑھنا جو ہے وہ علم نہیں لاتا، بلکہ امام نے ہمیں بتایا کہ کیسے دوسروں کی بات کو پہلے غور سے سننا، صحیح ہے۔ امام کے پاس جب بھی کوئی سوال کرنے کے لیے آتا تھا تو امام اس سے جو ہے وہ پہلے غور سے پورا اس کا سوال سنتے تھے، جب وہ پورا اپنا سوال مکمل کر لیتا تھا اس کے بعد وہ اپنے دلائل سے جو ہے اس کو جواب دے دیتے، جس سے وہ کیا ہوتا مان جاتا تھا۔ امام انتہائی سی عاجزی سے جو ہے سامنے والے بندے کے ساتھ، چاہے وہ امام کو دشمن ہی کیوں نہ ہو، صحیح ہے، لیکن امام جو ہے اس کے ساتھ نہایت تواضع کے ساتھ پیش آتے تھے، اور اس کے بعد آرام سے اور نرم لہجے کے ساتھ اس کا جواب دیتے تھے۔ تو ہمیں اس سے یہ ہوتا ہے کہ جب بھی آپ کے پاس جب علم کوئی حاصل کر لے تو عاجزی اور انکساری ہونا ضروری ہے، صحیح ہے، اور اس کے بعد آپ جو کہیں سے بھی آپ کو علم مل رہا ہے تو آپ اس کو دیکھیں کہ وہ کہاں سے مل رہا ہے۔ سب سے پہلے کہ آپ جتنا علم حاصل کریں گے تو آپ کو صحیح اور غلط کے اندر فرق ہو جائے گا، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کیا جو ہے یہ بات غلط ہے، کیا یہ بات غلط ہے، یا یہ صحیح ہے۔ بے شک بے شک، ماشاءاللہ بہت اچھی وضاحت آپ نے فرمائی، اور ایک سوال اس عنوان سے بھی کرنا چاہوں گا سیرت امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام میں کہ حضرت امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام نے غذا اور
پرہیز کے بارے میں جو اصول بیان کی ہیں، چونکہ آپ ماشاءاللہ پیشے کے اعتبار سے ڈاکٹر ہیں تو یہ سوال آپ بہتر طریقے سے اس کا جواب دے سکتے ہیں کہ غذا اور پرہیز یقیناً اس حوالے سے امام نے کیا اصول فرمائے ہیں اور جدید میڈیکل سائنس سے کس طرح اس کی مطابقت ہو سکتی ہے، اس عنوان سے بھی آپ اپنی رائے کا اظہار فرما دیجیے۔ جی دیکھیں، جیسا میں نے آپ کو بتایا، امام نے ایک کتاب تحریر کری جس کا نام تھا طب رضا، جی، اور پھر وہ بعد میں جو ہے مامون کے دور میں رسالہ ذہبیہ کے نام سے جو ہے وہ شائع ہوئی تھی۔ اور کیونکہ رسالہ ذہبیہ اس کو اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ مامون نے حکم کیا تھا کہ یہ امام کی جو تحریر شدہ کتاب ہے اس کو جو سنہری حروفوں سے لکھا جائے۔ صحیح۔ تو امام نے اس کتاب کے اندر جو ہے نا، یہ پورا میڈیکل مینول ہے، صحیح ہے، اس کے اندر امام نے بتایا ہے کہ جو امام نے انسانی سسٹم کے بارے میں بتایا، جس میں امام نے بتایا کہ جو دل ہے انسان کا وہ ایک مملکت تشبیہ ہے، صحیح ہے، مملکت کی طرح ہے، اور جو اعضاء ہے انسانی جسم کے اعضاء وہ اس کے کائندوں کی طرح کام کرتے ہیں۔ اگر ہم بات کریں امام کی ایک حدیث کی، تو امام نے ایک حدیث میں بیان کری، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارا معدہ کبھی بھی تکلیف نہ پہنچائے، نقصان نہ دے، تو تمہیں کیا کرنا چاہیے، کبھی بھی کھانے کے درمیان پانی نہیں پیو، صحیح، اور نہ ہی کھانے کے فوراً بعد بھرے پیٹ پہ پانی پیو۔ یہ آج امام نے 1400 سال پہلے یہ بات ہمیں بتائی، اور آج سائنس اس کو پروف کر رہی ہے کہ کھانے کے درمیان پانی نہیں پینا چاہیے۔ اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، ہاضمہ جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے، ہاضمہ سلو ڈاؤن ہوتا ہے، اور اس کی وجہ سے کھانا صحیح سے ہضم نہیں ہوتا۔ لیکن ہمارے امام نے 1400 سال پہلے ہی جو ہے وہ ہمیں یہ بتا دیا۔ اور دوسری حدیث میں یہ ملتا ہے، کسی نے امام سے پوچھا، مولا کھانے کے بارے میں کچھ بتائیں، کھانا اور روٹی کے بارے میں کچھ بتائیں، تو مولا نے یہ بولا کہ امام رضا علیہ السلام نے فرمایا کہ پانی طعم حیات ہے اور روٹی طعم عیش ہے۔ مطلب پانی جو ہے انسانی زندگی کو حیات بخشتی ہے، صحیح ہے۔ تو ایسے امام نے ایک اور بھی جو ہے روایت بیان کری، جی، امام نے بتایا کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ اس کا معدہ درست رہے تو وہ کبھی بھی جو ہے رات کا کھانا نہ چھوڑے، وہ اس کو، کیونکہ رات کا کھانا چھوڑنا بڑھاپے کی طرف لے کر جاتا ہے، صحیح، اور زیادہ پیٹ بھرے کے کھانا نہ کھائے یا پیٹ بھرے کھانا نہ کھائے، صحیح۔ تو امام کی یہ چند بہت سارے امام نے جیسے شہد کے فائدے پہ حدیث ہے امام کی، اور زیتون کے استعمال پہ امام نے، جیسے ہم آج کل کہتے ہیں ڈاکٹر کے پاس کوئی بندہ جاتا ہے اور ڈاکٹر کہتے ہیں میڈیسن کے علاوہ، دوا کے علاوہ جو ہے آپ کو لائف اسٹائل بھی چینج کرنی ہوگی، آپ کو اپنی زندگی کے اندر بھی تبدیل لانی ہوگی، آپ کے کھانے کے اندر بھی تبدیلی لانی ہوگی۔ تو امام نے وہ چیزیں ہمیں 1400 سال پہلے ہی بتا دی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت خوبصورت انداز سے آپ نے وضاحت فرمائی، اور اپنے شعبے کے اعتبار سے چونکہ ٹائم جو ہے دامن وقت میں زیادہ گنجائش نہیں ہے، آخر میں صرف 1-2 منٹ کا ٹائم ہے، اس میں اگر آپ کوئی پیغام دینا چاہیں تو ہمارے ناظرین سماعت فرما رہے ہیں، بسم اللہ فرمائیں۔ جی، پیغام یہ ہے کہ سب سے پہلے امام کی اخلاق سے جو ہم پیغام دیتے ہیں کہ امام ہر بندے سے عاجزی ان کے ساری کے ساتھ ملتے تھے، چاہے وہ غلام ہو، چاہے وہ غربا ہو، چاہے وہ مساکین ہو، امام کا دسترخوان، امام جو ہے، امام کے پاس جو بھی آتا تھا نا وہ امام اس سے عاجزی سے ملتے، امام کا دسترخوان ہر غریب کے لیے کھلا تھا، امام غلاموں کو اپنے سے الگ نہیں سمجھتے تھے۔ تو امام کی سیرت سے ہمیں یہ پیغام سکھاتی ہے کہ بڑا انسان وہ ہے جس کی باتیں، جس کے پاس بیٹھ کر جو ہے نا دوسرے اپنے آپ کو کمتر نہ سمجھے، بلکہ آپ اتنی عاجزی سے دوسروں سے ملیں کہ کوئی بھی اپنے آپ کو کمتر نہ سمجھے، چاہے آپ جتنے بھی بڑے عہدے پہ ہوں۔ حالانکہ امام اس وقت جب ولی عہدی پہ تھے، اس کے باوجود بھی مولا کے پاس کوئی بھی آتا تھا بندہ تو مولا اس کے کوئی بھی سائل آتا تھا، مولا اس کے مسئلہ حل کرتے تھے، صحیح ہے، مولا اس کے سوال کا جواب دیتے تھے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔
अच्छा, इमाम का एक कॉल यहाँ पे कोट करना चाहूंगी। जी जी बिस्मिल्लाह। ये सबके लिए मैसेज है, सही है कि इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मोहब्बत अहले बैत के सहारे कहीं अमल साले और इबादत में कोशिश को छोड़ न देना, और ना ही इबादत के बलबूते पर मोहब्बत अहले बैत को तर्क न कर देना, इसलिए कि इबादत व बंदगी मोहब्बत अहले बैत के बगैर कबूल नहीं, और मोहब्बत अहले बैत अमल साले के बगैर कबूल नहीं। मतलब इमाम ने हमें पैगाम दिया है कि दोनों को साथ लेकर चलना है, ना ही हमें अहले बैत पे ये रहना है कि बस आप जो है अहले बैत हमारी शिफात कर देंगे रोज़े क़यामत, तो हमें अमल साले नहीं करना। हमें जो बारगाह इलाही के अंदर, ताअत इलाही के अंदर भी कोशिश जारी रखनी है अहले बैत की मोहब्बत के साथ साथ। बेशक बेशक। मौला आपको सलामत रखे, अल्लाह आपको कामयाब व कामरान फरमाए, तहे दिल से आपके लिए दुआ गो है, और इंशाल्लाह किसी और वक्त में भी आपके हाजिर खिदमत रहेंगे। फ़िलहाल आपसे आपके नहायती शुक्रगुजारी के साथ आपसे इजाज़त चाहेंगे, और आप भी हमें अपने दुआ खैर में फरामोश न फरमाए। शुक्रगुजार है डॉक्टर साहिबा। फ़ी अमानिल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़। जी बहुत अच्छी गुफ्तगू और पुरमग़ज़ गुफ्तगू आप समात फरमा रहे थे डॉक्टर हानिया ज़हरा साहिबा से, जो मेडिकल के शोबे से वाबस्ता हैं, और माशाल्लाह बड़ी अच्छे तरीके से गुफ्तगू फरमाई। और ये खुसूसी तौर पे जो हज़रत रज़ा सल्लल्लाहु अलैहि से रिवायात का एक ज़ख़ीरा मौजूद है तिब्ब इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के उन्वान से, और बहुत ज़्यादा रिवायात है मुख्तलिफ़, जैसे डॉक्टर साहिबा ने इस हवाले से मुख्तसरन गुफ्तगू फरमाई। बीमारियों के इलाज मौजूद है, बीमारों के शफायाबी के लिए कुछ नुस्खे हैं, कुछ तदाबीर है ग़िज़ा के बारे में। और हमारे उस्ताद फरमाया करते थे कि जब कहा जाता है किसी चीज़ के बारे में कि ये चीज़ 70 बीमारियों का इलाज है, तो वो सिर्फ़ ऐसा नहीं होता कि सिर्फ़ अकेले वो उसके खाने से इंसान सेहतयाब होता है, बल्कि उसको किसी और चीज़ के साथ रख के तब जो है वो फ़ायदा देती है। और ये आम इंसान ज़ाहिर है इसके बारे में नहीं जानता। जैसे शहद के बारे में है कि 70 बीमारियों का इलाज है, तो क्या ये क्यों इंसान शहद खाता है फिर इलाज यानी उस तरीके से वो मुअस्सर नहीं होता। ज़ाहिर है इसको मुअस्सर बनाने के लिए किसी और चीज़ को इसके मिलाना होगा, तो तब जाके इसका जो मिक्सचर होगा वो दर हकीकत दवाई। मुताहिर रज़ा सियालकोट से सेकंड पार्ट के फर्स्ट कॉलर है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। तो जी मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। माशाल्लाह इस वक्त आपकी आवाज़ करबलाए मुअल्ला तक पहुंच रही है सियालकोट से, और आपको हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की आमद के हवाले से आपको मुबारकबाद पेश करते हैं। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम पेश कीजिए। अस्सलामु अलैकुम या अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अस्सलामु अलैकुम अबुल फज़ल अब्बास रमदान अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अस्सलामु अलैकुम या दामन या, अस्सलामु अलैकुम या दामन या मेरे मौला तमाम तरह के। माशाल्लाह माशाल्लाह, मौला आपको सलामत रखे। और मैं दुआ गो हूँ कि इस वक्त जो भी आपके हाजात आपके दिल में हैं और जो आप चाहते हैं, मेरी एक खसूसी आपने दुआ करनी है। जी बिस्मिल्लाह। एक मोमिन मखसूस है, तबस्सुम नाम उसका, वो इस वक्त बीमार हैं, उनकी रिपोर्ट हुई हुई है, एक ना बड़ी बीमारी के टेस्ट हुआ हुआ उनका, वो उनकी हफ्ते को या इतवार को रिपोर्ट आनी है। आपने वो खसूसी दुआ करनी है मौला के हुजूर के मौला आज के दिन का सदका करके, ज़ामने आहू सरकार की आमद का सदका करके मौला उनको जल्द अज जल्द शिफा याबी दे। उनकी छोटे छोटे बच्चे हैं, वो उनका साया उनके बच्चों पे सलामत रहे और उनकी रिपोर्ट क्लियर आई। आपने खसूसी दुआ करनी। जी ज़रूर इंशाल्लाह, ज़रूर इंशाल्लाह। जानते हैं, सब जानते हैं, बेशक बताने की भी जरूरत
نہیں وہ جانتے ہیں، لیکن دیکھیں نا آج کیسا سبب لگ گیا کہ ہم دعا کر بھی رہے ہیں تو آپ کی کال آ گئی ہے۔ جی جی یہ جی وہ جی دلوں کے رازوں سے بالکل واقف ہے۔ مسبب الاسباب ذات ہے اللہ کی، اور یقیناً ہمارے پاس جو وسیلہ ہے اہل البیت علیہ السلام ہے۔ مولا تبسم صاحبہ کو وسیلہ ہی نہیں ہمارے پاس۔ جی بے شک نہیں لیڈیز ہیں لیڈیز، جی جی وہی عرض کر رہا ہوں کہ تبسم صاحبہ مولا ان کو صحت کاملہ و عاجلہ نصیب فرمائے۔ میری طرف سے دیکھیں جب بھی کوئی ایسی مہلک بیماری ہوتی ہے خاک شفا ضرور استعمال کریں، اور اس کو جو ہے وہ تھوڑا سا زبان پہ رکھ کے یا پانی میں ڈال کے گول کے پئیں، یہ ضرور جو ہے یہ عمل کریں، اور انشاءاللہ اس کے لیے کربلا معلیٰ میں ان کے لیے دعا گو ہے۔ اور آپ کی خدمت میں عرض یہ ہے کہ اس پروگرام میں بھی مومنین کال کرتے ہیں اور اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے نظر کرتے ہیں، نظر کا ارادہ کرتے ہیں، جب دعا انشاءاللہ قبول ہو جائے تو انشاءاللہ آپ بھی اس میں شامل ہونا چاہتے ہیں، نظر کرنا چاہیں گے آپ؟ کیا نظر کرنا ہے؟ کچھ بھی ایسی ذہن میں رکھ لیجئے گا، ایک رقم یا جو بھی آپ کے حسب توفیق، چلے جو بھی حسب توفیق انشاءاللہ انشاءاللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ اچھا 72 شہداء میں سے کسی ایک ہستی کا نام لے لیجئے یا 12 اماموں میں سے، تاکہ ایک نسبت قائم ہو سکے اور انشاءاللہ آپ کی دعا قبول ہو سکے۔ کس کا نام لینا چاہیں گے؟ آج کا مولا رضا بادشاہی آج کی سبحان اللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے، اور خصوصی طور پہ جو مریضہ ہیں تبسم صاحبہ، مولا ان کو بھی صحت کاملہ نصیب فرمائے۔ اور آپ سے گزارش ہے کہ ہمارا نمبر آپ کے پاس موجود ہے موبائل میں، صدقے جاریہ کے طور پہ مزید مومنین کے ساتھ بھی شیئر فرما دیجئے، تاکہ انشاءاللہ مزید آپ جیسے معزز مہمان اس پروگرام میں شمولیت اختیار کر سکے۔ جی ہم کام معزز ہیں جی، ہماری سلامت رہنے کیوں نہیں، ہر مومن معزز ہے، ہمارے لیے تو بہت ہی معزز ہے۔ مولا آپ کو اپنے زمان آپ معزز ہیں جو ان کے قریب ہر وقت سلامت رہیں، آپ معزز ہیں، مولا آپ کو اپنے زمان میں رکھے۔ شکر گزار ہے، خدا حافظ۔ آپ بھی شکر گزار ہیں جی، سلامت رہیں، شکریہ آپ کا، خدا حافظ جی۔ ماشاءاللہ دیکھیں عرض یہ ہے کہ روایت ہے کہ مومن جو ہے، ایک مومن اس کا احترام خانہ کعبہ سے زیادہ ہے۔ ہاں مومن ہونا چاہیے، کہ مومن ہے یا نہیں ہے، مومن اگر ہے تو اس کا احترام بہت زیادہ ہے۔ اور ہم کیسے کہیں گے کہ یہ مومن ہے یا نہیں؟ اپنی طرف سے کسی کے لیے نہیں کہنا ہے کہ یہ مومن ہے یا نہیں ہے۔ ظاہراً اگر وہ اہل البیت علیہ السلام کا چاہنے والا ہے، اس کے اوپر مومن کا وہ مومن ہے، یعنی جو ظاہری مومن ہے وہی ظواہر کے اوپر عمل کیا جاتا ہے، اور جو ظاہری مومن ہے وہی مومن تصور کیا جائے گا۔ اس کے کوئی شجرے آپ نے نہیں ڈھونڈنے ہیں کہ یہ کہاں سے آیا ہے اور کیا نہیں ہے، بس جو ظاہر اس نے اپنی ایمان کا اظہار کر دیا، اس کا احترام آپ کے اوپر واجب ہو گیا۔ اور اسی طریقے سے سادات کرام بھی ہے، جو ظاہراً مشہور ہے معاشرے میں کہ یہ سید ہے، اس کا احترام سب کے اوپر واجب ہے۔ بس اتنی سی ہمارے ہاں ظواہر جو ہے اس کے اوپر عمل کیا جائے گا۔ فقہ کے اندر بھی ظواہر کے اوپر عمل ہے، عقائد میں بھی ظواہر کے اوپر عمل کیا جاتا ہے، کسی کے پیچھے نہیں پڑنا ہے، جو ظاہری چیزیں ہیں وہی انسان کے اوپر حجت ہے۔ بہرحال حضرت امام علی ابن موسیٰ الرضا علیہ السلام، دیکھیں آج چونکہ ابتدا میں بھی ہم نے گفتگو کی، لیکن ظاہر ہے کہ آج خصوصی دن تھا، اور میں عرض کروں کہ تاریخ میں آپ کی ولادت باسعادت کے حوالے سے لکھتے ہیں، اور یہ بہار اور روضۃ الواعظین وہ ان کے مطابق ہے 11 ذی القعدہ، اور سال میں ظاہر ہے کہ اختلاف ہے، انہوں نے 168 ہجری لکھی ہے۔ اور ظاہر ہے کہ آپ کے جو روز ہے وہ روز جمعہ یا روز جمعرات لکھا ہے۔ معصومہ صاحبہ حیدرآباد سے ہمارے پاس کالر ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم جی، ماشاءاللہ آپ کی آواز آج کی نہایت ہی بابرکت رات میں کربلا معلیٰ تک پہنچ رہی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے آپ اپنے مولا اور آقا حضرت امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں سلام پیش کیجیے، اور اگر کوئی دعا بھی کرنا چاہیں وہ بھی کر لیجیے۔ بسم اللہ۔
बीबी। अल्लाहुम्मा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलाम अलैका या रसूलुल्लाह, अस्सलाम अलैका या मोमिनीन, अस्सलाम अलैका या सैयदुल वसीन, अस्सलाम अलैका या फातिमा ज़हरा सैयदुल निसाइल आलमीन। अस्सलाम अलैका या बास फजना रसूल पाक सैयदना मौलाना अस्सलाम अलैका व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं इमाम हुसैन बिन गाजी अब्बल हजर अब्बास अलमदार मासूम सकीना के वास्ते, मासूम मौला अरज़ करे वास्ते, मुझे परेशानी बीमारी वाला मुझे मौला मुझे मासूम दिए गए सगाई शेयर की दो हयात जिंदगी मुझे सगाई शेयर हुआ जिंदगी मुझे हमारे घर वाले छोटे छोटे जिंदगी इमाम ना की सगाई शेयर की दो मुझे मौला मुझे परेशानी वाला इमाम हुसैन गाजी तमाम अभी अजब पाक दिन जो वास्ता है मौला अली रज़ा देंगी विलादत के तागे मुबारक हो ना मौला हुसैन गाजी मौला रज़ा के सदके में मासूम अबील को तुम्हारे वास्ते इमाम हुसैन गाजी उन बीमारी पर में तकलीफ उला लो या अल्हम्दुलिल्लाह ये दिमाग को ताकत को मेरी मदद करो मौला मदद करो मुश्किलात करो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद माशाल्लाह कह बीमार वाते हौसला नूर जा वक्त पर साजै मौला के पुकार जा कह बीमार कौन कर जा मौला के पुकार जा पुख्ता की दो रख झुक मौला के दर पुख्ता की दो रख झुक मौला के दर मुखे असला खा हुक्म जो अली अली का नौकर गली गली का नौकर अली अली का नौकर गली गली का नौकर मुझे असलखा हुक्म पैंदी माज अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अले मुहम्मद। माशाल्लाह माशाल्लाह बेटा, अल्लाह आपको सलामत रखे और खुसूसी आपके माशाल्लाह माशाल्लाह। मौला आप लोगों को अपने ज़ुआमान में रखे और चूँकि आप स्पॉन्सर भी कर चुके हैं और आपसे गुजारिश है कि इंशाल्लाह मज़ीद भी हमारे नंबर को मोमिनीन के साथ शेयर करते रहिए ताकि मज़ीद मोमिनीन भी इस प्रोग्राम में शिरकत फरमा सके। शुक्रिया आपका बहन, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाल्लाह बेहक़ इमाम मज़लूम। सलाम। शुक्रिया। खिदमत में अर्ज़ करूँ कि हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम यानी साहिब बिहार और इन्होंने जो तारीख़ लिखी है उसमें ये लिखा है कि साल शहादत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम आपका ज़हूर पुरनूर हुआ। मरियम मुज्तबा साहिबा लखनऊ से हमारी नेक्स्ट कॉलर है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी माशाल्लाह, इस वक्त आपकी आवाज़ शहर मुक़द्दस करबला में गूंज रही है। सलाम का नजराना पेश कीजिए और कोई दुआ भी करना चाहे, बिस्मिल्लाह। पहले तो आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। खैर मुबारक, आपको भी तहे दिल से मुबारकबाद पेश करते हैं, बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या अमीरुल मोमिनीन व सय्यदुल वसीन, अस्सलामु अलैकुम या फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम हुसैन व अली इब्न हुसैन व औलादिल हुसैन व असहाबिल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु तआला फरजहु व शरीफ, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, अल्लाहुम्मा अज्जिल वलीका फरज। इलाही आमीन, इलाही आमीन। मौला आपको सलामत रखे, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को कबूल फरमाए, जो भी आपकी शरई हाजात है मौला मुस्तजाब फरमाए। और आपसे गुजारिश है कि जहाँ तक हो सके आप पहले भी
इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी की मुआविन हैं। जहाँ तक हो सके आप नंबर्स को भी शेयर करते रहिए ताकि इंशाल्लाह मज़ीद आप जैसे मुअज़्ज़ज़ मोमिनीन तशरीफ़ ला सके। शुक्रिया आपका, मौला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, शुक्रगुज़ार है। सलामत रहें आप, खुदा हाफ़िज़। जी माशाल्लाह हमारे बरादरान व ख़ाहरान जो इस प्रोग्राम की वसातत से बारगाह हज़रत सैयद शुहदा इमाम मज़लूम इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से तवस्सुल करते हैं, खुसूसी उनके लिए दुआ गो है कि मौला जिनकी जो भी शरई हाजात है कबूल व मकबूल फरमाए। और यहाँ पर मैं ये बात भी वाज़े करना चाहता हूँ कि इस प्रोग्राम का एक मकसद ये भी है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम टीवी जो कि माली मुआवनत का मुहताज है और माली मुआवनत दरकार है, तो जहाँ तक हो सके मोमिनीन किराम और खुसूसन जो साहिब हैसियत लोग हैं जो माली एतबार से मदद करने पर कादिर हैं, उनसे दरख्वास्त है कि जहाँ तक हो सके ज़रूर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी के साथ मुआवनत करें, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मीडिया ग्रुप के साथ। और जो मोमिनीन जो हमारी टीम है, माली मुआवनत जो करने वाली टीम है, वो आपसे यकीनन रब्ता करते हैं। तो आप जो है जो नंबर्स है इमाम हुसैन टीवी के, वो इंशाअल्लाह अज़ीज़ उनको आप मद्देनज़र रखें और जिनसे जो कुछ भी हो सके अतियात की शक्ल में या सदाक़ात की शक्ल में या अगर वजूहात शरइया है आपके पास, मराज इज़ाम का इजाज़तनामा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मीडिया ग्रुप के पास मौजूद है, तो इस हवाले से आप इसको एक अवामी और अपना कौमी सरमाया समझते हुए ज़रूर इंशाअल्लाह इसमें आप मदद करें। मोहम्मद आसिफ ज़िया साहब कसूर से हमारे नेक्स्ट कॉलर है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाअल्लाह मदद, मौला अली अलैहिस्सलाम मदद, मौला आपको अपने ज़मान में रखे। सबसे पहले तो हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रोज़े आमद के हवाले से आपकी खिदमत में मुबारकबाद पेश करते हैं और तहे दिल से इस प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त आपकी आवाज़ करबला की फ़िज़ाओं में है खुशबख्ताना, और मैं चाहता हूँ कि अपने मौला और आका हज़रत सैयद शुहदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ तवस्सुल फरमाएं। बिस्मिल्लाह। जी अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सर आप मेरी तरफ से आका को सलाम पेश कर दें, ज़रूर, फिर मैं हाजत रखूँ। जी जी ज़रूर। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाहिल हुसैन, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। जी बिस्मिल्लाह फरमाए, मौला की खिदमत में कोई दुआ अगर करना चाहें, बिस्मिल्लाह। जी आका जी, आपका मंगता पाकिस्तान में आपसे मिलने के लिए तड़प रहा है। आप हमें ज़ियारत के लिए बुलाएं, हम विद फैमिली, हमारी ख्वाहिश है कि आपके दर की हाज़िरी करें, इलाही आमीन, आपका दीदार करें, आपकी हाज़िरी नसीब हो। आपको अपने प्यारे भाई गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम का वास्ता हमारी सानिया पैदा फरमाए। रूहानी बीमार हैं, परेशानी में है, जादू टूनों के मसाइल हैं, मालिको मौला हमारे आसानियाँ पैदा फरमाए। बीमार हैं, मुसलमानों की हिफाजत फरमाए। जितने भी दुनिया में मुजाहिदीन इस्लाम के लिए लड़ रहे हैं, मालिक उन सबको अपनी पनाह में रखें। जी मौला आपको सलामत रखे, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को कबूल फरमाए और खुसूसी आपके लिए दुआ गो है। जो भी आपकी दिली हाजात है मौला मकबूल फरमाए, करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। और इंशाल्लाह जहाँ तक हो सके हमारे नंबर को मज़ीद भी मोमिनीन के साथ शेयर करते रहिए ताकि मज़ीद मोमिनीन इस प्रोग्राम में। शुक्रिया आपका, सलामत रहे, मौला के अमान में। खुदा हाफिज़। या अली।
جی ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے، اور مومنین کرام اس پروگرام میں خصوصی طور پہ کال کرتے ہیں اور بارگاہ حضرت امام حسین علیہ السلام سے توسل کرتے ہیں، یعنی متوسل ہوتے ہیں، اور یہ یقیناً ایک مومن ہی کر سکتا ہے، چونکہ ظاہر ہے اہل البیت علیہم السلام کے ساتھ تعلق صرف مومنین کے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جو بظاہر اپنے آپ کو اہل دین کہتے ہیں، خدا والا کہتے ہیں، اللہ والا کہتے ہیں، لیکن ان اولیاء اللہ کے ساتھ ان کی کوئی رابطہ نہیں ہے کہ جن کے اوپر اللہ نے اور اللہ نے کے رسول نے جس در کی طرف لوگوں کی رہنمائی کی ہے اس در سے جو ہے وہ غافل ہے۔ تو یقیناً اس کو یہی کہا جا سکتا ہے کہ یہ توفیق خداوندی ہے حقیقتاً کہ کچھ مومنین کو اللہ نے یہ فیض دیا ہے کہ اہل البیت علیہ السلام کے ساتھ ان کا رابطہ ہے اور واسطہ ہے، اور انہی دروں میں سے ایک عظیم در خراسان میں مشہد مقدس میں کھلتا ہے، در حضرت رضا صلوات اللہ علیہ۔ یقیناً حضرت حجج الہی میں سے سامن الحجج کے نام سے معروف ہے، یعنی 8ویں حجت ہے، حجت الہی میں سے 8ویں شخصیت ہے، اور آپ کے القابات میں سے ضامن آہو کا لقب بھی آپ کو دیا گیا ہے۔ البتہ بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ کسی مستند کتاب میں یہ واقعہ جو ہرنی کا واقعہ ہے اور حضرت وہاں پر جا کے ضمانت کرتے ہیں اور اس شکاری سے اس کو نجات دلاتا ہے، نہیں ہے، لیکن موجود ہے، اور جو مومنین اس کو کہتے ہیں وہ اور شعراء جو بڑے بامعرفت شعراء گزرے ہیں فارسی زبان میں یا اردو زبان میں بھی ہوگا، لیکن فارسی زبان میں جو عارف قسم کے شعراء گزرے ہیں انہوں نے اس مطلب کی طرف اشارہ فرمایا ہے کہ حضرت جو ہے جس طریقے سے ایک ہرنی کے ضامن بنے جو کہ ایک حیوان ہے، تو پھر ہم لوگ اگر بے شک جتنی گناہوں کے ساتھ بھی جائیں گے تو بارگاہ خداوندی میں حضرت رضا صلوات اللہ علیہ ہماری بھی ضمانت کریں گے۔ اور بعض شعراء نے بڑی خوبصورت تعبیر پیش کی ہے، جو حضرت کے وہاں پہ حمامات ہے، یعنی جو کبوتر ہے مولا کے حرم کی، بعض شعراء نے اپنے آپ کو اس کبوتر سے نسبت دی کہ ہم بھی گویا کہ مولا کے وہ کبوتر ہے جو آپ کے حرم کے اطراف میں ادھر ادھر پرواز کرتے ہیں۔ بڑی عظمت ہے مولا حضرت رضا علیہ السلام کے حرم کی، اور بڑی یاد وابستہ ہے مومنین کی، جہاں تک شعراء کرام ہیں، اور خصوصی طور پر فارسی زبان شعراء اس میں جو ہے وہ بہت زیادہ حضرت امام رضا علیہ السلام، چونکہ آپ کو شاہ خراسان کہتے ہیں، اور ایک لقب آپ کا سلطان عرب والعجم ہے، یعنی عرب اور عجم کے سلطان۔ کیوں کہا جاتا ہے آپ کو سلطان عرب والعجم؟ اس وجہ سے کہا جاتا ہے چونکہ باقی جو ہمارے ائمہ اطہار علیہ السلام ہے، ظاہر ہے آپ حضرات کے روضات جو ہے وہ بلاد عربیہ میں سے ہیں، لیکن حضرت امام رضا علیہ السلام آپ کا روضہ منورہ ظاہر ہے کہ سرزمین فارس میں ہے، یعنی عجم میں ہے، تو اس وجہ سے بھی یہ کہا جاتا ہے کہ سلطان تو آپ ہے ہی، لیکن ایسے سلطان ہے کہ عرب اور عجم کے آپ سلطان ہیں۔ تو ماشاءاللہ اس عنوان سے کہ جو حضرت کی کبوتر ہے جو وہاں پر بہت مشہور ہے، ابھی ہمارے دور میں بھی جب وہاں پر ہم کچھ سال رہے تھے تو وہاں پہ کبوتر پہلے دور میں بہت زیادہ کبوتر ہوا کرتے تھے، ہمارے جو بزرگ وغیرہ تھے وہ بتاتے تھے کہ بہت زیادہ تعداد میں وہاں پر کبوتر اس قدر زیادہ تھے کہ جب یہ دن کے ٹائم ایک ساتھ جب جاتے تھے تو ویسے سایہ سا ہو جاتا تھا، لیکن پھر ہمارے دور میں ظاہر ہے کبوتر جو ہے وہ کم کر دیے گئے تھے، شاید اس کی کوئی وجوہات ہو سکتے ہیں، نظافت اور یہ سب چیزیں، اور پھر حرم میں ظاہر ہے کہ ایک دن سے دوسرے دن جتنی بھی ائمہ اطہار علیہ السلام کے حرم ہے ظاہر ہے تعداد بڑھ رہی ہے، زائرین کرام زیادہ ہو رہے ہیں،
تو شاید زائرین کی وجہ سے ان کو کم کر دیا گیا تھا، لیکن بہرحال وہ نمونے کے طور پہ ایک جگہ مشخص کر دی گئی تھی، باب تبرسی، جو باب تبرسی کے نام سے مشہور ہے، وہاں پر ایک جگہ کو مشخص کر دیا گیا تھا، وہاں پر جو امام کے کبوتر تھے ان کو وہاں پہ دانہ پانی ڈالا جاتا تھا۔ لیکن بہرحال جو ایک صحن طلا ہے، اور اس صحن طلا میں ایک وہاں پہ ایک چشمہ ہے، اور اس کو شعراء جو ہے وہ رود نیل سے تعبیر فرمایا کرتے تھے۔ وہاں پر جو ایک جگہ ہے جہاں سے پانی دیا جاتا ہے، اور اس کو جو ہے وہ صحن طلا میں جو واقعہ ہے، اور بہرحال آج کے اس دور میں اس کا نام چینج کر دیا گیا ہے، لیکن اس کا پرانا نام جو تھا وہ صحن طلا اس کو کہا جاتا تھا۔ اور وہاں پر جو پنجرہ فولاد ہے، اور پنجرہ فولاد پہ جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ بہت سارے معجزات وہاں پر ہوئے ہیں، اور یعنی ہزاروں کے تعداد میں بہت معجزات۔ تو وہاں پر یہ صحن طلا میں جو جگہ ہے، اور وہاں سے جو پانی دیا جاتا ہے امام کا، لوگ تبرکاً پانی پیتے ہیں، اس کو دریائے نیل سے تعبیر کیا گیا۔ بڑی اچھی تعبیر تھی۔ بہرحال وہ اشعار بھی میں نہیں لے کے آیا، ورنہ ضرور آپ کی خدمت میں تبرکاً عرض کر دیتا۔ اور بہت خوبصورت تعبیرات ہیں، اور بڑی یادیں وابستہ ہیں مومنین کے حرم حضرت امام رضا علیہ السلام سے۔ اور ایک زائر کا بڑا عجیب واقعہ ہے وہاں پہ، کہتے ہیں کہ وہ گیا اور اس نے کوئی منت مانگی ہوئی تھی، تو وہاں جب پہنچا اور وہاں پر وہ اس قدر حضرت امام رضا علیہ السلام کے عشق میں ایسے گرفتار ہو گیا کہ دن گزرتے گئے، اور ایسا وقت آیا کہ اس کی جیب میں کچھ بھی نہیں رہا، کچھ سارے پیسے جو ہے جتنے بھی اس کے پاس تھے وہ سارے کے سارے ختم ہو گئے، یعنی کچھ بھی نہیں تھا جیب میں۔ تو سلطان خراسان کے ساتھ اس نے توسل کیا اور کہا کہ مولا میرے پاس اب کچھ بھی نہیں ہے، اور مجھے اب ہوش آیا ہے، آپ کے عشق میں ایسا میں گرفتار تھا کہ مجھے اندازہ نہیں تھا، اپنے جیب کے بجٹ کا بھی پتہ نہیں تھا کہ میرے پاس کتنے پیسے بچے ہیں، پیسے ختم ہوئے تھے۔ تو جب وہ تھوڑا سا ظاہر ہے کہ یا نیند اور بیداری کی حالت میں یا خود وہ آرام کر رہے تھے، تو اچانک حضرت رضا علیہ السلام آئے اور فرمایا کہ جو سب سے پہلا زائر صبح کو داخل ہوگا اس دروازے سے صحن طلا میں، اسے جا کے آپ طلب کر دیجئے، وہ آپ کو دے دے گا۔ تو وہاں جب اس نے دیکھا تو وہ ایک ایسا شخص وہاں پر داخل ہوا جو پہلے یہ جانتا تھا، اور اس کی نظر میں وہ اچھا آدمی نہیں تھا، تو اس نے کہا یہ تو نہیں ہو سکتا ہے کوئی اور ہو، یہ تو نہیں ہو سکتا۔ دوسری رات دوبارہ توسل کر کے کہا شاید میں خواب میں نے ٹھیک نہیں دیکھا ہوگا۔ دوبارہ جب سوئے حضرت امام رضا علیہ السلام دوبارہ عالم رویا میں تشریف لائے، اور امام نے فرمایا کیا میں نے آپ کو نہیں کہا تھا کہ جو پہلا داخل ہوگا اس سے آپ نے مدد مانگنی ہے۔ یہ جب دوبارہ آیا تو پھر وہی شخص، انشاءاللہ اس پر ہم وہ کریں گے۔ سید محمد نقی ملتان سے اس وقت ہمارے نیکسٹ کالر ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ اس وقت آپ کی آواز شہر مقدس کربلا میں ہے، اور ہم آپ کی خدمت میں حضرت امام رضا علیہ السلام کی آمد کے حوالے سے مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور چاہتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ اپنے مولا اور آقا امام حسین علیہ السلام سے توسل کریں، سلام پیش کریں، اگر کوئی دعا بھی کرنا چاہے۔ بسم اللہ۔ میرے مولا، میرے بھائی کا روڈ ایکسیڈنٹ ہوا، آپ میرے بھائی کو بہت زیادہ صحت تندرستی کے ساتھ زندگی دیے گا، اور ان کو بالکل صحت یاب کر دیں، ان کی جو انٹرنل بلیڈنگ ہو رہی ہے وہ صحیح ہو جائے، اور ان کا آپریشن کامیاب ہو جائے۔ الہی آپ ان کا جو کولے کی ہڈی کا آپریشن ہو رہا ہے وہ بھی کامیاب ہو جائے، الہی ان کے ٹانگ کی ہڈی کا بھی آپریشن ہو رہا ہے وہ بھی کامیاب ہو جائے۔ آمین الہی آمین۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے، اور جو جن حضرات کے آپ نے نام لیے مولا ان کو خصوصی حضرت امام رضا علیہ السلام ان کو شفاء کلی نصیب فرمائے انشاءاللہ۔ اور میں عرض کروں آپ کی خدمت میں کہ اس پروگرام میں مومنین کال کرتے ہیں اور ایک حسب توفیق نظر کی نیت کرتے ہیں دعاؤں کی قبولیت کے لیے، تو انشاءاللہ آپ بھی اس میں شامل ہوں گے۔ سید نقی عابدی صاحب
جی انشاءاللہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. اور 72 شہداء میں سے آپ کسی ایک شخصیت کا نام لے لیجئے، یا 12 ائمہ اطہار علیہ السلام میں کسی ایک امام کا نام لے لیجئے تاکہ ایک نسبت قائم ہو سکے اور انشاءاللہ آپ کی دعا قبول ہو سکے. کس کا نام لینا چاہیں گے آپ؟ امام حسین علیہ السلام. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. مولا آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور جو بھی آپ کی دعائیں ہیں مولا قبول فرمائیں. اور آپ سے گزارش ہے کہ ہمارا نمبر آپ کے پاس محفوظ ہے، اپنے دوست احباب رشتہ دار اور مومنین کے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ اس پروگرام میں آپ جیسے معزز مہمان مزید بھی تشریف لا سکے. مولا آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، دعا میں یاد فرمائے. شکریہ آپ کا. خدا حافظ. خدا حافظ. سلامت رہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت اچھی بات ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ جب وہ دوبارہ حضرت نے فرمایا وہ شخص وہی صحن طلا میں، اور دوبارہ وہی شخص آیا جو اس کی نظر میں ناپسند آدمی تھا. دوبارہ آیا اس نے پہلا، اس قدر یعنی منفور تھی وہ شخصیت اس کی نظر میں کہ اس نے بات ہی نہیں کی اس کے ساتھ. اور جب تیسری دفعہ یہ سویا، تیسری دفعہ حضرت امام رضا علیہ السلام تشریف لائے، لیکن اس دفعہ امام کا لہجہ تھوڑا سخت تھا اور فرمایا کہ کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ آپ جا کے ان سے طلب کریں تاکہ آپ کی مدد ہو سکے اور آپ گھر لوٹ سکو. تو تیسری دفعہ جب وہ آیا تو یہ شخص پھر دیکھا، تیسری دفعہ پھر وہی شخص اندر آیا ہے. تو یہ گیا اور کہا کہ میں آپ سے کہنا بھی نہیں چاہ رہا تھا لیکن میرے مولا نے بڑی سختی سے فرمایا ہے کہ آپ سے مدد طلب. تو انہوں نے کہا کہ آپ 3 دن سے میں آپ کا انتظار کر رہا ہوں، آپ کہاں تھے؟ تو اس کے بعد اس کی جو ہے وہ مدد ہوئی. سروت زہرا صاحبہ ملتان سے نیکسٹ ہماری کالر ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مولا سلامت رکھے. آپ کو بہت بہت مبارک ہو. خیر مبارک آپ کو بھی. تہ دل سے مبارکباد پیش کرتے ہیں حضرت امام رضا علیہ السلام کی آمد کے حوالے سے. ماشاءاللہ. سلامت رہیے. سلامت رہیں. جی بسم اللہ. خوش بختانہ آپ کی آواز کربلا میں ہے. کربلا میں رہنے والوں کو سب کو سلامت کرتی ہوں. السلام علیکم یا ابا عبداللہ. السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. السلام علیکم علی مرتضیٰ. السلام علیکم بنت فاطمہ الزہرا سید نساء العالمین. السلام علیکم امام رضا علیہ السلام یا غریب القربا. السلام علیکم یا سلطان ولیم یا بی بی معصوم علیکم. آپ کو بہت سلام اور بہت جشن مبارک ہو آپ کو. السلام علیکم صاحب عصر الزمان. یا مولا یا وقت امام، یا مولا یا ان سے جان، یا شریف القرآن، یا قافل جان. مولا یہ یا مولا صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ پروردگار عالم جلد سے جلد کو جو ہمارے لیے مولا ہماری آنکھیں بہترین دیکھنے کے لیے ہمیں صفائی کلی عطا کرے پروردگار عالم. مجھے بیمار کے سب کو جو بیمار ہے انہیں شفا زندگی صحت دے. السلام علیکم یا غازی عباس علمداری سکائے سکینہ ہے اور مدار زندہ ہے. آپ کو بہت بہت اپنی جد کی مبارک ہو. یا مولا غازی عباس علمدار پیاری سکینہ کے سب ہیں. ہماری بچیوں کو نیک نصیب کیجیے اور ہمارے بچے جو لاملت ہیں سے نواز دیجیے مولا، اور جو بے روزگار ہیں ان کے روزگار کھول دیجیے. یا مولا آپ پروردگار میرے گناہ بخش دے، مجھے معاف کرنا دے، میری عافیت دے، مجھے ہدایت دے، مجھے رزق عطا کر، میرے بچوں کو بہترین روزی رزق کا سکھانا کر، مجھے علی کو مولا پر بلندی عطا کر. بڑے حسین کی زیارت نصیب کر میرے مسلم کو، شعیب حسن کو عباس کو مولا. اور مولا جن کی آنکھوں کی بینائی نہیں ہے مولا کی آنکھوں میں روشنی عطا کریں. وہ اپنی آنکھوں سے آپ کے روزے کبھی کی آنکھیں، اور مولا ان کی سماعت جن کی سماعت نہیں ان کی سماعت دیں. بے شک آپ کرنے والے ہیں، آپ سننے والے ہیں. تو مولا آپ سب کے دلوں کے حال جانتے ہیں. آپ ہمیں کربلا میں اجازت دیں اور ہم در حسین پہ پھر سے سجدہ کریں. پروردگار صحت و سلامتی عطا کریں. زہرا کو، تنزیلہ کو، گل زہرا کو، خدا کو
شیبہ فرق امینا کو زندگی صحت کو امام مسلمان کو خیریت سے میں اپنی ماں سے ملوں جا کے. میری ماں بہت بے چین ہے مجھ سے ملنے کے لیے مولا. میں خیر جاتی ہوں. بہت شکریہ. آپ سلامت رہیں. الہی آمین. اپنے بڑے دوستوں کو دے مولا کوئی غم نہ دے آپ کو حسین کے سوا. الہی آمین. مولا آپ کو بھی اپنے امان میں رکھے اور خصوصی آپ کے لیے دعا گو ہے. مولا آپ کو صحت کاملہ و عاجلہ نصیب فرمائے اور جن شخصیات کے آپ نے نام لیے ان کے لیے بھی دعا گو ہے. مولا ان کی بھی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے اور ان کو اپنے امان میں رکھے. اور آپ ماشاءاللہ امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے معاون ہیں. جہاں تک ہو سکے مزید بھی مومنین کے ساتھ شیئر کیجئے تاکہ مزید مومنین اس پروگرام میں شرکت کر سکے. شکریہ آپ کا. دعا میں یاد رکھیں. مولا آپ کو اپنے امان میں رکھے. سلامت رہے. شکریہ. خدا حافظ. خدا حافظ. جی بہت سارے مومنین کرام نے کال کی اور شرکت کی. انشاءاللہ العزیز ایام یا ایام حضرت امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام یقیناً سب کے لیے بڑے مبارک رہے. اور اس عنوان سے کہ ولادت باسعادت حضرت معصومہ قم سلام اللہ علیہا سے لے کر حضرت امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت تک یہ 10 دن کا سلسلہ، یعنی یکم ذیقعدہ سے لے کر 11 ذیقعدہ تک یہ 10 دن بن جاتے ہیں. تو بڑی مومنین کرام بہت نہایت ہی پرجوش طریقے سے اس کو مناتے ہیں. اور خصوصی طور پہ چونکہ حضرت امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کو بڑی محبت ہے اپنی بہن حضرت معصومہ قم سلام اللہ علیہا. اور میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ حضرت امام موسی کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک روایت جو بڑی عجیب روایت ہے. یعنی حضرت نے فرمایا کہ تیرا باپ تیرے اوپر قربان ہو جائے. سبحان اللہ. یعنی ایک طرف سے امام ہے حضرت امام موسی کاظم علیہ الصلوۃ والسلام اور پھر معصومہ قم کے لیے یعنی اس انداز میں جو محبت، یعنی ایسی محبت ہے جیسے سرور کائنات کو حضرت زہرا سلام اللہ علیہ سے محبت دی. تو یہ واقعاً عجیب ہے. یعنی حضرت امام موسی کاظم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بیٹی اپنی دختر نیک اختر سے اس قدر محبت کرتے ہیں، فرماتے ہیں تیرا والد تیرے اوپر قربان ہو. اللہ اکبر. اور خدمت میں عرض کروں کہ جس طریقے سے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کے لیے جو احترام کے قائل ہے، اسی طریقے سے ائمہ جو ائمہ ہے یعنی امام موسی کاظم علیہ السلام و امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام اور حتی امام جواد علیہ السلام روایات موجود ہیں. تو اور حتی کچھ روایات امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے موجود ہیں. تو یہ حضرت معصومہ کا مقام ہے. اور پھر حضرت امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام یقیناً امام ہے. اور یہ خصوصی طور پہ مومنین کرام ایران میں خصوصاً ان ایام میں معصومہ قم کی زیارت کرتے ہیں اور پھر امام رضا علیہ السلام کی بھی زیارت ہوتی ہے. ہم بھی جب اس دور میں تھے تو کوشش کرتے تھے کہ زیارت کا سلسلہ جاری رکھا جائے. اور اللہ بہرحال ہم سب کو مشہد مقدس اور قبہ المقدسہ کی زیارات نصیب فرمائے انشاءاللہ بحق امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام. اور ضروری ہے بلکہ فرض ہے کہ ہم جو ہے وہ زیارات معصومین پر جائیں انشاءاللہ. اور میں خدمت میں عرض کروں کہ حتی زیارت کے حوالے سے صرف اہل تشیع نہیں بلکہ اہل تسنن کے علماء بھی، جس میں حاکم نشاپور امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے زیارت کے حوالے سے میں عرض کروں جلدی سے چونکہ وقت کم ہے. حاکم نشاپوری بیان کرتے ہیں کہ میں نے محمد ابن مؤمل سے سنا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ ہم ایک روز اہل حدیث کے امام و رہبر ابو بکر ابن خزیمہ اور ابو علی ثقفی اور دیگر اپنے اساتید بزرگوں کے ہمراہ حضرت امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے زیارت یعنی مرکز مبارک وہاں گئے زیارت کی نیت سے. وہ لوگ شہر طوس میں آپ کی زیارت کے لیے بہت زیادہ جایا کرتے تھے. یعنی ان کے جو امام ہیں نا وہ بھی جایا کرتے تھے. تو محمد ابن مؤمل کا بیان ہے
بیان کرتے ہیں کہ ابن خزیمہ کا حضرت امام رضا علیہ السلام کے قبر مبارک پر گریہ وزاری اور توسل و احترام و تواضع اس قدر زیادہ تھا کہ ہم سب لوگ تعجب اور حیرت میں پڑ جاتے تھے. اللہ اکبر. اس قدر توسل کہا کرتے تھے. اور یہ ان لوگوں کے لیے بھی باعث ننگ ہے کہ اپنے بزرگان کی سیرت کے اوپر عمل نہیں کرتے اور بلکہ ان کی جو ہے نا بے ادبی کرتے ہیں توسل کے حوالے سے. یہی چیزیں جو شافعی جس قدر حضرت امام موسی کاظم علیہ السلام کی قبر اقدس کے وہاں توسل اور بلکہ تریاق مجرب کہا کرتے تھے، تو کہا کہ جو خزیمہ تھے وہ گریا کرتے تھے وہاں پر مشہد مقدس جا کے قبر اقدس سے حضرت رضا صلوات اللہ علیہ پر جا کر وہاں گریا کرتے تھے. چونکہ ظاہر ہے کہ اگر یہ لوگ ان کی امامت کی بھی قائل نہیں ہے پھر بھی ان کو اندازہ ہے کہ یہ کس قدر نورانی شخصیات ہے. یہ رسول اللہ کے آل سے ہے نا، اور جو شخص رسول اللہ سے محبت کرتا ہوگا ظاہر سی بات ہے کہ ان سے بھی محبت کرتا ہوگا، اور جو ان سے محبت نہیں کرتے وہ رسول اللہ سے بھی محبت نہیں کرتے. جو ان کے آل کے اوپر صلہ رحمی نہیں کرتے تو ان کا کیا انجام ہوگا. بہرحال وقت ہمارا انتہا پر پہنچ چکا ہے اور آخر میں دعا کرتے ہیں حجت خدا کے ظہور کے لیے. آپ بھی ہمارے ساتھ دعا فرمائیں. اللہم عجل لولیک الفرج. آج کی دنیا میں جہاں میڈیا اور سوشل میڈیا ہمارے بچوں کی دینی شناخت اور ایمان کو نشانہ بنائے ہوئے ہے، امام حسین علیہ السلام ٹی وی ایک قابل اعتماد میڈیا ہے جو فیملیز کا ساتھ دے رہا ہے دینی تربیت کے لیے. ایمان اور روحانیت کو مضبوط بنانے کے لیے قرآن و عطرت کی روشنی میں ہمارے پروگرام 14,000 اسپانسر میں ماہانہ رکنیت کے ذریعے اس عالمی میڈیا کی استقامت اور تسلسل کا سہارا بنیے. یہ کوئی خرچ نہیں بلکہ ایک روشن مستقبل کی تعمیر میں مسلسل اور باخبر شرکت ہے. اسی لمحے اس نور سے جڑ جائیں.